Jazakallah khairan. Assalamu alaikum and welcome to Baran-e-Rahmat, the pre-iftar transmission with me Sidra Iqbal. आपका हमारा साथ हर रमज़ान में दोपहर 1 बजे से 3 बजे तक होता है और आज यकीनन रमज़ान मुबारक का पहला जुम्मा, तो मेरी और मेरी पूरी टीम की तरफ से आप सबको जुम्मे की बहुत बहुत मुबारकबाद। अल्लाह ताला इस ख़ास दिन की बरकत से, जो कि वैसे ही कहा जाता है कि हफ़्ते में जुम्मे का दिन एक सरदार की सी हैसियत रखता है, आपकी तमाम जायज़ ख्वाहिशात को पूरा करे, आपकी दुआओं को कबूलियत का दर्जा दे और सबसे बढ़कर ये कि जिस तरह हम कहते हैं हमें ये तौफ़ीक दे कि हम अपने साथ साथ अपने प्यारे पाकिस्तान को, अपने पूरे मुल्क को, हमारे उन लोगों को जो शायद हम उनकी उतनी खिदमत नहीं कर पाते या जो अल्लाह की तक़सीम में हमसे पीछे हैं, हम उनका भी ख्याल कर सकें और उनको अपनी दुआओं में याद रख सकें। आज जिन आयात का आपके सामने तिलावत की गई, हम जिस तरह के देख रहे हैं कि सूरह 3 की, जिसमें अल्लाह ताला ज़ैतून और इंजीर की कसम खाते हैं। फिर इसके अलावा कहा जाता है कि जिस तरह इंसान को नेकी की तरफ राग़िब कर रहा है अल्लाह ताला, हर अगर आप देखें कुरान हकीम की आयात को, उसमें हमारे लिए नसीहत है, उसमें हमारे लिए विज़डम है, उसमें हमारे लिए एग्ज़ाम्पल्स दी गई हैं कि हमसे पहले की कौमों ने क्या गलतियाँ, क्या ख़ताएँ की और किस तरह इंसान तक़वा इख्तियार करके, सब्र करके इन ख़ताओं से दूर रह सकता है। मैं कल एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग लेक्चर सुन रही थी और उसके अंदर मैं और ईगो का ज़िक्र हो रहा था। इंसान की मैं, क्योंकि हम देखते हैं कि ये एक शैतानी तरीक़ा है, इब्लीस मलूम करार ही इसलिए पाया क्योंकि उसने अपने आप को इंसान से, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से अफजल करार दिया। कहा कि मैं आग से बना हूँ तो मेरी जो काबिलियत है या मेरा जो रोब और रुबाब है, मेरी जो तख्लीक है वो अफजल है, और अल्लाह ताला की खुदाई को एक तरह से उसने चैलेंज किया। इसी तरह जब भी हम किसी भी लम्हे अपने आप में इस तरह ज़म हो जाएं कि हमें अपने आप किसी और से बेहतर लगने लगे, या किसी भी सिचुएशन को हम ऐसे रीड करें कि जी हमारे साथ नाइंसाफ़ी हो रही है, हम इससे कहीं ज़्यादा के हक़दार थे, जो तक़सीम अल्लाह ताला ने हमें बताई है उसके हवाले से हम ये मलाल दिल में रख सकते हैं। हम अपने तई ग्रेसफुली, एक बड़े ग्रेस के साथ ये कोशिश कर सकते हैं कि अल्लाह ताला के अहकामात को माना जाए। लेकिन जहाँ ऐसा मामला नहीं है, जहाँ हम खामख़ा कम्पेटिटिव हो रहे हैं, हसद कर रहे हैं, अपने आप को दूसरे से कंपेयर कर रहे हैं, उसकी गाड़ी को, उसकी दौलत को, उसके घर को एक पैमाना बनाकर देख रहे हैं कि यार मेरी काबिलियत तो कहीं ज़्यादा है, इसको इतनी सी मेहनत करता है, इतना ज़्यादा अजर मिल जाता है, मुझे कहीं ज़्यादा मिलना चाहिए। ये भी एक मैं है और ये अनफॉर्चुनेटली हमारे करीब तरीन रिश्तों में आती है। कई दफ़ा बहन भाई आपस में उलझ जाते हैं यही कह के कि जी मैं ज़्यादा खिदमत गुजार हूँ या मैं ज़्यादा मुखलिस हूँ ख़ानदान से और ख़ानदान के फ़ैसलों से। अज़दवाजी ताल्लुकात में भी मियाँ बीवी जिनको एक दूसरे का लिबास करार दिया गया है, वो भी एक दूसरे से मुकाबलेबाजी करने लगते हैं कि जी घर के लिए मैंने ज़्यादा क़ुरबानियाँ दी हैं, मैंने चीज़ों को ज़्यादा बेहतर अंदाज में संभाला हुआ है, अगर मैं ना हूँ तो ये घर, ये गृहस्थी नहीं चल सकती। इस तरह का कंपैरिजन यकीनन कहीं ना कहीं ये शैतानी मैं को, ईगो को लेके आता है और उसका सिर्फ हमें नुकसान ही होता है। आप हमेशा याद रखिए कि इस तरह की फीलिंग से जब आप बियॉन्ड जाकर या तो काम करते रहते हैं या झगड़ा कर लेते हैं, कहीं ना कहीं इवेंचुअली आपको गिल्ट आकर इससे टकराती है। सो कोशिश कीजिए आज के दिन ख़ास तौर पे जहाँ हम खाने पीने से इज्तनाब कर रहे हैं, सब्र अल्लाह ताला के लिए रोज़ा हमने रखा हुआ है, तो हम इस मैं को भी किसी तरह मात दे सकें। अच्छा जी, आइए आगे बढ़ते हैं। हमारे पास आज का जो पैकेज है उसकी डिटेल्स मेरे पास है। चौथा रोज़ा है माशाल्लाह से और इसके अंदर हम बात कर रहे हैं मुझे बताया जा रहा है कि आज क्योंकि चौथा रमज़ान है और यकीनन इसकी मुनासबत से आज के शो में हम पहला ही अशरा है, रहमतों का अशरा है, ये बात ज़रूर करेंगे कि किस तरह इन रहमतों को समेटा जा सकता है। रोज़ा और सेहत में आज हम बात करेंगे आपके और हमारे बहुत ही फेवरेट, जिसको हॉर्स पावर करा दिया जाता है, यानी बेसन। चने, भुने हुए चनों का जो आटा होता है वो बहुत सारे वेजिटेरियंस से टेक इट एज़ अ ग्रेट सोर्स ऑफ प्रोटीन, और हमारे यहाँ तो ख़ास तौर पर पकौड़ियाँ बाकी चीज़ों के बगैर रमज़ान नामुकम्मल है। तो उसके फ़ायदे हैं, नुकसानात हैं, क्या हम उसके फ़वाइद को एक्चुअली नुकसानात में तब्दील कर लेते हैं, ये भी हम जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन आइए सबसे पहले मैं ले चलती हूँ आपको कुरत के पास। कुरत वैन के पास होती हैं ज़बरदस्त रेसिपीज़ और इन्होंने संभाला हुआ है हमारा किचन, और कई लोगों के इम्तिहान में आप इजाफ़ा कर देती हैं क्योंकि रोज़ा इफ्तार में बहुत वक्त होता है जब तक कुरत वैन अपनी तमाम रेसिपी से फ़ारिग हो चुकी होती हैं और उसकी मज़ेदार सी खुशबू से हमारा स्टूडियो महक रहा होता है। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम। जुम्मा मुबारक आपको। खैर मुबारक आपको। क्या बनाने लगी हैं आज? फिर मसालेदार चीज़ें मुझे यहाँ पे नज़र आ रही हैं। आज बड़े मज़े की रेसिपीज़ हम बना रहे हैं। 3 रेसिपीज़ हैं, उसमें से पहली रेसिपी जो है हम पिज़्ज़ा शवरमा सैंडविचेस बनाएंगे, ओके, जो कि बच्चों के बहुत फेवरेट होने वाले हैं। सेकंड रेसिपी मैंने जैसे कि आप लोग को बताया कि हमारी इफ्तार जो है मीठे के बगैर इनकम्प्लीट है, तो हम क्रीमी बर्फ़ी बना रहे हैं और उसके साथ हम जामे शीरी से एक बड़े मज़ेदार सी मिल्क आइसक्रीम ड्रिंक बनाएंगे, जो कि हेल्दी भी है और बच्चों की बहुत फेवरेट होगी, क्योंकि जामे शीरी आपको पता है कि बड़ा खालिस अरकियात और संदल से बना हुआ होता है। और अच्छा, मुझे अच्छी बात ये लगती है गुरत कि आप ना हर दफ़ा उस पर एक्सपेरिमेंट करके इनोवेट करके जामी शेरी से इतनी चीज़ें बना रही हो जी, तुम, क्योंकि मैंने कभी नहीं सोचा था। कल की वाकई मैं अपने साथ लेके गई थी, आई वांट टू वाउच फॉर इट, कि इन्होंने बड़ी ज़बरदस्त वो जो बर्फ़ी डिलाइट बनाई थी विद कोकोनट एंड विद जामी शेरी, जिसमें मेरे कहने पे इन्होंने दोनों फ्लेवर्स यूज़ किए थे। दे वर ट्रूली आउटस्टैंडिंग, ज़बरदस्त था। अच्छा, मुझे एक सवाल तुमसे करना है आज, क्योंकि तुम शवरमा सैंडविचेस बना रही हो। शवरमा तो वो बेचारा जिसको होता है ना फांसी दी हुई होती है उसको, उसके बाद उसकी दुर्गत बनाई जाती है, आहिस्ता आहिस्ता उसमें से शेविंग्स हो रही होती है। आई ऑलवेज यूज टू थिंक कि अगर इस तरह वो सीख पे बेचारा ना हो और स्लो कुक ना हो रहा हो, देन इट्स नॉट शवरमा। लेकिन आप तवे, फ्राइंग पैन, चूल्हे पे बनाने लगी हैं। जी बिल्कुल। तो ये शवर में जी चिकन का तो डिफरेंस आएगा, लेकिन जो सॉरी सॉस यूज़ करेंगे वो शवरमा वाली जो सॉस होती है वो यूज़ करेंगे। अच्छा, यानी मेन इंग्रेडिएंट इसका वो सॉस है। जी बिल्कुल, सॉस है। अच्छा, हम स्टार्ट कर लेते हैं अपनी रेसिपी, ताकि आप फिर आगे थोड़ी सी रेसिपी मेरी देख लें। अच्छा, पहले तुम बता तो दो, ये मुझे नज़र आ रहा है कि चिकन मैरिनेट हुआ है। चिकन में क्या क्या डाला है? चिकन में मैंने योगर्ट डाला है, तंदूरी मसाला डाला है, गरम मसाला डाला है, रेड चिली पाउडर डाला है, सोया सॉस डाली और चिली सॉस के मैरिनेट करके रखना है। अच्छा, मैरिनेट करके लाजमी रखना है आपको 2 आवर्स के लिए, क्योंकि फ्लेवर उसके अंदर एब्जॉर्ब हो जाते हैं। यानी ये एक बहुत सिंपल सी बात, अगर मैं कहूँ कि सहरी के बाद आप इसको मैरिनेट करके फ्रिज में रख दें या बाहर रख दें, बहुत अच्छा हो जाएगा। बहुत अच्छा हो जाएगा कि आप कर दें। अच्छा जी, हम आगे बढ़ते हैं और नात की तरफ बढ़ते हैं। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अच्छा जी, अब बारी हमारे सेगमेंट रोज़ा और सेहत की। आपके सवालात हम तक पहुंच रहे हैं। ख़ास तौर पे मैंने आपसे कहा था कि आज बेसन यानी ग्राम फ्लावर के बारे में बात करेंगे, जिसके बगैर हमारा रमज़ान नामुकम्मल लगता है। बहुत सारे पकौड़े और तरह तरह के फ्राइड आइटम्स जिसमें बाइंडिंग के लिए या जिसकी कोटिंग के लिए बेसन इस्तेमाल होता है। यानी हमने तो कोई हद ही नहीं छोड़ी ना, यानी हर सब्ज़ी को हमने माशाल्लाह उसका टेम्पूरा बना दिया है बेसन में डालकर। इसके अलावा जब हम सब्ज़ियों से हम उकता गए तो फिर उसके बाद हमने गोश्त का रुख किया, और कल मैंने देखा किसी ने प्रॉन पकौड़े बनाए हुए थे। यानी बेचारा प्रॉन भी इस बात पे रो रहा होगा कि मेरा भी पकौड़ा बना दिया है। सो लेट्स टॉक अबाउट दैट अ लिटिल बिट। इसके अलावा जी आज के हमारे सेगमेंट में रेसिपीज़ किस तरह आगे बढ़ रही हैं और एक सोशल डिस्कशन। कल मुझे जो ना बड़ी प्यारी लगी थी डॉक्टर अली की बात, जब उन्होंने कहा कि जी मुझे सबसे ज़्यादा अम्मी के हाथ की इफ्तारी याद आ रही है। तो आज ज़रा टेलीफोन लाइन्स खोलेंगे और आपसे जानेंगे कि अम्मी के हाथ की इफ्तारी में क्या ख़ास बात होती है। वैसे तो अम्मियाँ जो भी बनाती हैं बड़ा जायकेदार होता है, और उसका जायका आप चाहे मैं कहती हूँ 50 साल की उम्र को पहुँच जाए, आप कभी नहीं भूल पाते। और कभी कभार ऐसा होता है कि आप किसी जगह पे कोई रिवायती खाना खा लेते हैं या किसी के घर में कुछ चखते हैं और आपको यकायक याद आती है कि यार ऐसी चीज़ तो मैंने बचपन में खाई थी, मेरी अम्मी भी बिल्कुल इसी अंदाज़ में बनाती थी। सो वील टॉक अबाउट अम्मी के हाथ की इफ्तारी, और ख़ास तौर पे आपको अपनी अम्मी के हाथ की इफ्तारी में क्या चीज़ पसंद है। हर घर का एक अलग अंदाज़ होता है पकौड़े बनाने का, अलग अंदाज़ होता है फ्रूट चाट बनाने का, कुछ लोग अपने अंदाज़ में बटाटा वड़ा और बाकी चीज़ें बनाते हैं, समोसे घर में बनाए जाते हैं तो उसका ख़ास तरीका होता है। सो वील टॉक अबाउट ऑल ऑफ दैट। लेकिन सबसे पहले मेहमान हैं हमारे, उनको वेलकम करना चाहेंगे। हमारे साथ मौजूद है वजीहा एजाज़, जो कि न्यूट्रिशनिस्ट हैं। थैंक यू वजीहा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जुम्मा मुबारक एंड रमज़ान मुबारक। हाँ, आपको भी बहुत बहुत मुबारक। बहुत शुक्रिया आपके आने का। अच्छा जी, आगा अब्बास साहब हमेशा की तरह हमारे साथ मौजूद हैं, तिब्बे नबवी रिसर्च स्कॉलर। बहुत शुक्रिया आगा साहब आपकी भी मौजूदगी का। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, ज़बरदस्त। अच्छा जी, बेसन बेचारा जो इस वक्त मैं कहती हूँ कि चांद रात जब थी रमज़ान की, और सब ने देखा कि रोज़ा
कल रखना है या नहीं रखना, चांद हुआ है या नहीं हुआ है। किचन में सबसे पहले ढूंढिए मची कि बेसन है या नहीं, क्योंकि जब पहला रोज़ा खुलेगा कुछ चीज़ें सीजनल होती हैं। एक तो मौसम अच्छा हो जाए, बारिश शुरू हो जाए तो आपका दिल चाहता है कि आप पकौड़े खाएं, और दूसरा रमज़ान में पकौड़ों की क्या ही बात है। तो मुझे पहले बताएं वजिया कि ये जो हम अपने साथ करते हैं कि रोज़ा इफ्तार हम तले हुए पकौड़ों से करते हैं, क्या ये सही है? यानी कैन वी डू इट 30 डेज़ ऑफ द मंथ? देखिए डेली बेसिस पे करना तो सही नहीं है, और अब तो बहुत ऑप्शंस हैं। बेक्ड पकोड़ा आप बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं आप रोज़ाना डीप फ्राई ही लें, और वो भी डिलीशियस और न्यूट्रिशियस होते हैं। यूट्यूब पे काफ़ी लेकिन मुझे एक बात बताएं, एक तरफ आपके पास गरम गरम कढ़ाई से निकले हुए तले हुए पकौड़े हों, और दूसरी तरफ आपके पास एयर फ्राइड बेचारे मासूम से फीके से पकौड़े नजर आ रहे हो, क्योंकि उस पर वो शाइन भी नहीं है, वो जो चमक होती है बट तेल इट्स की वो नहीं ओके, है। ट्वाइस अ वीक और थ्राइस अ वीक इफ़ यू आर हैविंग आपको पकोड़ा। मैंने 2 दिन के लिए तो कन्विंस कर लिया। हाँ, मैं खुद भी ले लेती हूँ, वंस अ वीक और ट्वाइस अ वीक मैं खुद भी तले हुए पकोड़े ले लेती हूँ, उसमें कोई ऐसा इशू नहीं है। और मैं समझती हूँ कि जो हमारे पास ये मंथ्स होते हैं, रमज़ान के हो गए या ईद हो गई, ये हमारी कल्चरल वैल्यूज़ हैं, ठीक है, ये चीज़ें, ये ट्रेडिशन है, तो इसके साथ चलना चाहिए। ठीक है, हेल्थ और फिटनेस अपनी जगह है, मगर खुद बेसन के भी बहुत से फ़वाइद हैं, ठीक है। और अगर आप ये सबसे इम्पोर्टेंट सवाल एतदाल। मुझे बताएं कि हमने अगर पूरे महीने इंशाल्लाह ताला रोज़े रखने हैं और आपने पकौड़े भी तलने हैं, ऑयल का इस्तेमाल, आई थिंक इट इज़ लेस अबाउट कि हम पकौड़े खा रहे हैं, हम किस तेल में बना रहे हैं वो। और ख़ास तौर पे मेरे व्यूवर्स चाहेंगे कि थोड़ा आप गाइड करें कि अगर हमने कढ़ाई में पहले ही दिन 1-1.5 लीटर पेट्रोल कह रही थी तेल रख लिया है, तो अब ये पेट्रोल की तरह कितना चलेगा? नहीं, देखिए मैं सबको यही कहती हूँ, जो मेरे क्लाइंट्स होते हैं, 2 से 3 दिन बाद आप उसे डिस्कार्ड कर दें, क्योंकि फिर उसमें, क्योंकि असल में ऑयल में ना, जब वो एक दफ़ा फ्राई हो गया, अब वो आपस में ऑक्सीडेशन के साथ ना, ऑक्सीडेशन उसमें स्टार्ट हो जाती है, और वो चीज़ें ना मिल के वो ख़राब होने लगता है। तो यानी ये कि जो इतने सारे हैक्स हमें मिलते हैं कि जी आप फलानी चीज़ को उस वक्त तक इस तेल में पकाएं जब तक वो काली होके, यानी पूरी ओवर फ्राइड ना हो जाए, इससे तेल साफ हो जाएगा। नहीं, ऐसा कुछ नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि एक दफ़ा ऑयल आपने कर लिया, वो हीट हो गया, उसमें आपने पकोड़े तल लिए या समोसे वॉटेवर, तो फिर उसके बाद 3 दिन बाद उसे ख़त्म कर दें। और 3 ये दिन अगर बड़ी मैक्सिमम। क्वांटिटी में हो, क्या इसको खाने बड़ी में क्वांटिटी में मत लेना। अब कढ़ाई जैसे इस तरह की होती है, तो आप उसमें थोड़ा सा तेल ऐड करें। आपने 2-3 पकोड़ा तल लिया, ठीक है, फिर आपको लगा थोड़ा सा कम हो गया, बस उतना ही डालें ना जितना आप, जितनी ज़रूरत हो, उसे ऊपर तक भरने की क्या ज़रूरत है। मैं खुद कुकिंग करती हूँ घर में, तो मैं थोड़ा थोड़ा ले रही होती हूँ, फिर उसमें आपने और ऐड कर लिया, तो फिर उससे आपकी बचत भी होगी, क्योंकि आजकल महंगाई आप समझ सकती हैं। बिल्कुल सही। तो आपने कहा किफ़ायत शारी से किफ़ायत शारी के साथ करें। और मैं यही कहूँगी कि डेली बेसिस पे मत लें। हमारे यहाँ डेली पकोड़े के बगैर अफ्तारी नहीं हो रही होती, हमारे तो ये हिसाब किताब है, तो उसे ट्वाइस अ वीक रखें। मैं वंस अ वीक और ट्वाइस अ वीक ले रही हूँ। मैं डेली पकौड़े नहीं खाती, एक दिन आलू के पकौड़े होते हैं, एक दिन पालक के पकौड़े नहीं, होते हैं, एक दिन मिर्च के पकौड़े होते हैं, डेली तो नहीं है ना, तो सब अलग अलग वैरायटी चल रही है। मगर बहरहाल आप जो है उसको इतना ज़्यादा ना लें, क्योंकि फिर बहुत ज़्यादा वो रमज़ान की, फिर जैसे बहुत से लोग इसमें डाइट मतलब चाहते हैं वेट भी कम हो जाए, तो वो सब चीज़ें समझ लें आपके पीछे चलेगी, और पकोड़ा आगे आ गया। बिल्कुल सही। अच्छा जी, बेसन जो बनाया जाता है वो आपके भुने हुए चने का आटा होता है बेसिकली, और ये जो भुने हुए चने हैं ना, ये ज़बरदस्त सोर्स है आपकी प्रोटीन की, सेहत के लिए। आप अगर फ़ौजी, यानी जिसको कहते हैं ना मिलिट्री डाइट को देखें, लंबे लंबे अरसे के लिए अगर आप बॉर्डर पे मौजूद हैं, वहाँ पे खुराक कम है, लेकिन आपको हाई एनर्जी भी चाहिए, अलर्टनेस चाहिए, तो कहा जाता है ये जो मुट्ठी भर चने होते हैं ये आपको हॉर्स पावर देते हैं। वैसे भी जो सबसे बर्क रफ्तार ज़बरदस्त हमारे घोड़े होते हैं, उनको भी खुराक में ये दी जाती है। आगा साहब, इसके हवाले से जानना चाहूँगी, ये जो भुने हुए चने हैं, बेसन पकौड़े ये तो चलें आगे की बात हुई, भुने हुए चनों में क्या क्या अल्लाह ताला ने बेनिफिट्स हमारे लिए रखे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, भुने हुए चने हमारी रिवायात में मिलता है, अहादीस में मिलता है कि अगर खाना खाने से पहले थोड़े से भुने हुए चने, एक 12, 15, 20 के करीब भुने हुए चने छिलके समेत अगर आप खाना खाने से पहले खा लें और खाना खाने के बाद खा लें, तो इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की एक किताब है तिब्बे इमाम रज़ा, उसमें यह बात लिखी हुई है। उससे फ़ायदे क्या होते हैं कि उससे आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल कंट्रोल में आता है, सही, आपकी अगर शुगर लेवल है वो भी कंट्रोल में आएगा, और अगर आपका बीपी शूट कर रहा है वो भी कंट्रोल में आता है। मैंने बहुत सारे मरीज़ों को प्रैक्टिस में हूँ कि यूज़ कराया, तो आप यकीन जाने मैंने उसके कमाल देखे। अच्छा, हम समझते ये थे सिदरा के शायद सिर्फ हमारे पाको हिंद के अंदर ही ये पकोड़े समोसे और ये बेसन का आइटम इस्तेमाल होते हैं पूरे महीने। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। मैं मौला हुसैन के हरम में पिछले साल रमज़ान में मैं वहाँ अफ्तारी कर रहा था, तो मेरे लेफ़्ट साइड पे एक अरबी बैठे हुए थे,
انہوں نے جب روزے کھولنے کا نماز کے بعد ٹائم ہوا تو انہوں نے بیسن کی روٹی نکالی. میں حیران ہو گیا. بیسن کی روٹی نکالی, مجھے بھی انہوں نے تھوڑی سی آدھی پیش کی, انہوں نے کہا کھائیں, تو میں نے لے لی. پھر میں نے جب کھائی تو ایک الگ ہی ٹیسٹ تھا. صحیح. اس میں مجھے جو ذائقہ آ رہا تھا پیاز کا اور ادرک کا اور دھنیے کا جی. اور کئی ذائقے. تو میں نے ان سے سوال پوچھا, میں نے کہا اس میں کیا کیا چیزیں ڈلی ہیں. اس نے مجھ سے کہا اس میں اجوائن پیس کے ڈالی ہے, کیا بات ہے. اس میں سفید زیرہ پیس کے ڈالا, اس میں ہرا دھنیا, اس میں پودینہ, اس میں ادرک. اور اس نے کہا کہ یہ چیزیں میں اس لیے ہم لوگ عربی لوگ ڈالتے ہیں کہ آپ کا پیٹ اندر ہو جائے. کہتا ہے کولیسٹرول کم ہو جاتا ہے. وہ یہ سب چیزیں جانتا تھا. کہنا پیٹ اندر ہو جاتا اچھا ہے. ویسے بھی جیسے ڈائٹ میں بھی کہا جاتا ہے, آپ تو یہ بھنے ہوئے چنوں کی بات کر رہے ہیں, جو ثابت چنا ہے, چک پی, یعنی چنا چاٹ. آپ ٹھیک ہے, ہم تو اس میں بڑے لوازمات, اس میں تلی ہوئی پاپڑی ڈال کے اس کا بیڑا غرق کر دیتے ہیں. پھر اس کے بعد ہم نے اس میں 100 طرح کی املی, چٹنی, یہ وہ ڈالنا ہوتا ہے. لیکن اگر آپ دیکھیں, اگر آپ وزن کم کرنا چاہتے ہیں, 1 کپ چنا چاٹ, اٹس دا ہیلدیسٹ آف افطارز دیٹ یو کین ہیو, ہے نا. اور اس میں کیا کیا ڈالیں؟ اس میں بھی اجوائن ایک ذرا سی چٹکی ڈال لیں تو کیا؟ اجوائن ڈالنے سے کیا ہوتا ہے سدرا کہ سب سے بڑا بینیفٹ یہ ہے کہ آپ بیسن کو آرام سے ہضم کریں گے, آپ کو گیس ٹربل نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا دوسری بات. اچھا آغا صاحب, I'm so sorry to interrupt you, ایک کالر ہمارے ساتھ ہے, آئیے ان کی بات بھی سن لیتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام سدرا, کیسے ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک. جمعہ مبارک ٹو یو. خیر مبارک. آپ سنائیں کہ بہت پیاری لگ رہی ہیں آج. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ. اچھا اس میں سارا کا سارا کریڈٹ ویسے جاتا ہے آئزاز کریشن کو. میری یعنی ماشاءاللہ الحمدللہ ان کے ساتھ میرا چھٹا رمضان ہے. شی میکس شیور دیٹ شی میکس دا موسٹ بیوٹیفل ابایاز فار می. تو میں آپ کا یہ کمپلیمنٹ ان تک بھی پہنچا دوں گی. بہت شکریہ. بالکل, میں بھی بالکل ٹرائی کروں گی ان سے. جی کیا کہیں گی آج ہمارا کوئی سوال کرنا چاہیں گی روزہ اور صحت کے سیگمنٹ میں؟ جی بالکل, میرا سوال یہی ہے کہ کھانے کے فوائد تو آپ نے بتا دیے, آگا بات سے یہ پوچھ کے بتائیں کہ بیسن سے کیا اسکن بھی کلیئر ہوتی ہے؟ آئی ایم سو سوری, آپ کی آواز بہت ہلکی آ رہی ہے, دوبارہ سوال اپنا دہرائیے گا. سزا میں یہ پوچھ رہی ہوں کہ بیسن لگانے سے کیا اسکن بھی کلیئر ہوتی ہے ہماری؟ یہ جب امی کوئی مہنگی کریم نہیں لینے دیتی بیٹا, اور ٹین ایج میں ہم ساروں نے بیسن کا فیس پیک لگایا ہے, بٹ وی ول ٹاک اباؤٹ دیٹ. بہت شکریہ آپ کے کال کرنے کا. صاحب روز واٹر اور بیسن سب نے لگایا ہے. کیا بات ہے. ہاں یہ بات صحیح ہے, آپ صحیح کہہ رہی ہیں, آپ سب نے لگایا. لیکن میں روز واٹر سے ہٹ کے ایک نسخہ بتانے والا ہوں. پلیز بتائیے. اپنی بچیوں کو, جو بچیاں سن رہی ہیں, دیکھیں 2 چمچے بیسن کا آٹا لے لیجئے, اس میں 1 چمچ آپ ڈالیں بلائی, دودھ کی بلائی, یعنی کہ فریش ملک کی بلائی. اگر گائے کا دودھ ہو تو کمال ہو گیا. اس کے بعد اس میں آپ 1 لیمن, آدھا لیمن اس میں نچوڑ لیں آپ. پھر 1/2 ٹی اسپون ہلدی پاؤڈر ملائیں. یہ 4 چیزیں ملانے کے بعد ایک پیسٹ بن جائے گا. اس کو آپ اپنے چہرے پہ مل لیں اور 1 گھنٹے کے بعد آپ چہرہ دھو لیں. 1 گھنٹے کے بعد کسی سے ملاقات کریں, پھر 1 گھنٹے کے بعد پھر اسی سے ملاقات کریں. اگر وہ آپ کو چونکنے پہ مجبور نہ کر دیں تو کہیے گا. کیا بات ہے. لوگ چونک جاتے ہیں کیونکہ اتنی زیادہ فریشنس آتی ہے. اچھا لیکن ایک مسٹیک اس میں بہت چیز کرتے ہیں آغا صاحب, جب یہ 1 گھنٹہ لگائیں گے تو یہ فیس پیک سوکھ جائے گا. میں نے اکثر ینگ بچوں کو دیکھا ہے کہ ان دیٹ وہ خواہش کہ ہم بہت چمک جائیں, ہم بہت زیادہ سخت ہاتھوں سے اس کو رگڑ لیتے ہیں. ایکسفولیٹ پیار سے کرنا ہے, ہلکا سا اسپرے مار دینا تھوڑی دیر کے بعد, ایک اسپرے مار دیں. ہر چیز کا حل موجود ہے. اب جیسے پکوڑے اگر کوئی پورے مہینے کھانا چاہتا ہے, میں کہتا ہوں گرین چٹنی بنا لیں آپ, اور اس میں آم چور کا پاؤڈر ضرور ڈالیں. آم چور کا پاؤڈر ضرور ڈالیں. اس میں آپ میتھی دانہ ضرور ڈالیں ہلکا سا. آپ دیکھیں آپ کو آرام سے پکوڑے تلے ہوئے, ویسے کھانا نقصان دہ ہے, ڈاکٹر صاحب صحیح کہہ رہی ہیں بالکل, لیکن دیکھیے یہ دل ہے کہ مانتا نہیں. یہ بات بڑی مشہور ہے 25 سے 30 سال سے. تو یہ دل ہے کہ مانتا نہیں ہے, تو اس کو منانے کے لیے آپ چٹنی کا استعمال ضرور کریں, اور چٹنی گھر میں بنائیں, باہر سے نہ لیں. اچھا یہ بڑی زبردست آپ نے بات کی. جلدی سے وجہ آپ کے پاس آنا چاہوں گی. ہمس ہم دیکھتے ہیں اگین چنے سے ہی بنتا ہے, اور پورے مڈل ایسٹ میں کھایا جاتا ہے, میڈیٹرینین ڈائٹ کا حصہ ہے. اس کے کیا بینیفٹس ہیں؟ آئی تھنک میں آلٹرنیٹیوز پہ بھی دیکھنا چاہ رہی تھی کہ کیا ہمارے پاس آپشنز موجود ہیں. کیونکہ بھنے چنے سے بنا ہے تو اوبیسلی بیسن سے, تو بیسن میں فائبر کی بہت اچھی مقدار موجود ہے. تو جیسے انہوں نے بھی کہا کولیسٹرول ہو گیا, بی پی ہو گیا, آپ کے ساتھ کارڈیو ویسکولر پرابلمس کے کولیسٹرول صحیح ہوگا تو یہ سب پرابلمس خود بخود صحیح ہوتے جائیں گے. اور اس کے علاوہ ویٹ لاس جو کرنا چاہ رہے ہیں ان کے لیے بھی بہت اچھا ہے. اچھا یہ ہمس میں تو بھنے ہوئے چنے نہیں استعمال ہوتے, اس میں تو سفید چنا استعمال ہوتا ہے, اس کے کیا بینیفٹس ہیں؟ بیسن کا ہی ہے نا, چیزیں تو اسی سے چنے سے ہی بیسن بنا ہے, تو مین تو انگریڈینٹ چنا ہی ہے نا اس کا. تو جو ہے اس کے میں آپ کو فوائد بتا رہی ہوں کہ اس میں فائبر ہے, وائٹامن اے ہے, سی ہے, منرلز ہیں,
تو کافی ساری چیزیں اس کے اندر کیونکہ موجود ہیں تو وہ ہیلدیئر آپشن ہے. ایبسلیوٹلی. اور اس کے ساتھ آپ 1 چمچ لبن یعنی آپ اپنا یوگرٹ اس کے ساتھ کھائیے, اچھا سا اس کے ساتھ آپ کے پاس کوئی فلافل بنتا ہے وہ, تو آپ یو ول ایبسلیوٹلی انجوائے اٹ. ایک کالر ہمارے ساتھ ہے جی, بات کرتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. السلام علیکم. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں اورحان بات کر رہا ہوں کراچی سے. کیا کہیں گے آپ؟ میرا سوال یہ ہے کہ کیونکہ افطاری میں جب ہم بیٹھتے ہیں تو بچے بھی ہمارے ساتھ ہوتے ہیں, افطاری کر رہے ہوتے ہیں, تو کیا ان کو بیسن کے پکوڑے کھلائے جا سکتے ہیں, لائک 1 سال کا بچہ ہے یا 2.5 سال کا بچہ؟ اچھا جی, بڑا انٹرسٹنگ آپ کا سوال ہے, کیونکہ میں ایک دم بچے جب آپ نے کہا نا میں 5-6 سال کے بچے ذہن میں آئے, اور ان کو تو صرف اور صرف آلو کے پکوڑے کھانے ہوتے ہیں. بٹ بہت شکریہ آپ کے سوال کے لیے. سب چھوٹے بچے استعمال کر سکتے ہیں بیسن کے پکوڑوں کا؟ دیکھیے چھوٹے بچوں کے لیے میں عرض کروں گا کہ اگر اس میں پالک تھوڑا سا ملا ہے نا, آئرن ہوتا ہے اور جلدی ہضم ہو جاتا ہے پکوڑا. چھوٹے بچوں کے لیے اسپیشلی آپ الگ سے پکوڑا بنا لیں جس میں پالک ڈالیں, پودینہ ڈالیں. اچھا, سفید چنوں کی بات ہو رہی تھی, مجھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک قول یاد آ گیا کہ میرے مولا رسول خدا نے فرمایا اگر کسی کی کمر میں تکلیف ہو, کمر کی ہڈی میں یعنی کہ ریڑھ کی ہڈی میں درد ہو, مہرے وغیرہ ہل جائیں, تو وہ کیا کریں, سفید چنے ابال کے کھائیں. سفید چنے ابال کے کھانے سے صدرہ, کمر کی تکلیف بالکل ٹھیک ہو جاتی ہے. اور یہ میرے مولا رسول خدا کا فرمان ایسا ہے کہ میں نے ہزاروں پیشنٹس پہ اس کو آزمایا. کیا بات ہے, رزلٹ 100% آتا ہے. زبردست. یعنی یہ وہ تمام چیزیں جو ہماری ڈائٹ کا حصہ تھیں, بڑی سادی ہماری غذا ہوتی تھی. ایک اور چیز آپ کو بتاتی چلو کہ اگر آپ بیسن کا استعمال چیلا بنانے میں کریں, ہم گجراتی ہیں تو ہم آپ کو اس طرح بتا دیتے ہیں کہ پین کیکس ہر گھر میں بنتے ہیں جس میں آٹے کا استعمال ہوتا ہے. آپ بے شک چیلا جب بناتے ہیں اس میں انڈا ڈالیں یا نہ ڈالیں, بالکل اس کو اسی طرح کا ایک اس کا آپ نے ایک امیزش بنانی ہے جیسے آپ پکوڑوں کے لیے بناتے ہیں, بٹ دین فرائی اٹ لائک اے پین کیک آن اے نان اسٹک. آئی ایم ایبسلیوٹلی گارنٹیگ یو کہ اس سے بہترین آپ کو ڈائٹ فوڈ نہیں مل سکتا, جو فلنگ بھی ہے, رچ ان پروٹینز ہے, اینڈ یو آر ڈیفینیٹلی گوئنگ ٹو انجوائے اٹ. قرت سے پوچھو, قرت کسی دن بنا دیں گی پلیز یار؟ ضرور ضرور, اچھا سا ایک چیلا بنا دیں. ابھی تک جو آپ نے بنایا اس کی ذرا پروگریس بھی تو بتائیں. اچھا, ہماری کریمی برفی ریڈی ہو گئی, وہ سیٹ کرنے ہم نے تم رکھی ہے. ویسے میٹھا پہلے بناتی ہو میری امی کی طرح, وہ جلدی بن جاتا ہے, جلدی بن جاتا ہے. اب اس میں کیا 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 ہے؟ برفی کے لیے میں نے یوز کیا خشک دودھ, اور اچھا کوالٹی اچھی ہونی چاہیے آپ کے ملک پاؤڈر کی, ورنہ برفی اچھی نہیں بنے گی. پھر اس کے ساتھ میں نے یوز کی ہے آلپرس کی کریم, غذائیت سے بھرپور, پریزرویٹو سے پاک ہوتی ہے اور بہت رچ فلیور دیتی ہے برفی میں. اس لیے میں اپنے میٹھوں میں یہ ضرور یوز کرتی ہوں تاکہ جو ہے ایک رچ فلیور آئے میٹھے میں, اور تھوڑا سا ہیوی ہوتا ہے اور اچھے طرح آپ سب سے اچھی بات یہ ہے کہ یہ بتا دیتی ہے اپنے سارے سیکرٹس. اچھے جو شیف ہوتے ہیں نا, میری امی سے پوچھ لو, میٹھا بنائیں گی پہلے ہی, لیکن کسی بھی چیز کی ریسیپی پوچھ لو تو کہتی ہیں جس دن بنانا اس دن پوچھ رہے ہیں, ابھی تنگ مت کرو, بھاگو یہاں سے. بالکل. تو بس ملک پاؤڈر کے ساتھ ہم نے کریم ڈالی, اس کو اچھی طرح سے ایک آپ نے نان اسٹک پین لینا ہے, اس کے اندر مکسچر ڈالنا ہے اور الائچی پاؤڈر ڈالنا ہے. کیا بات, اچھے سے بھوننا ہے. بھونتے بھونتے جب وہ اپنا پین سے وہ برفی چھوڑ دے اپنے آپ کو, تو آپ نے سمجھے برفی ریڈی ہو گئی. گریس ٹرے لینی ہے, ٹھیک ہے, برفی پھیلانی ہے, اوپر سے نٹس جو ڈیکوریٹ کرنے ہیں, اور کٹ کر کے آپ نے سرو کر دینا ہے. بالکل صحیح. اچھا, اس کو پہلے تھوڑا سا ٹھنڈا ہونے دیں. جی بالکل ٹھنڈا ہونے دیں. دوسری ریسیپی کے لیے جو ہم اپنا پیزا شاورما سینڈوچز ہیں, اس کے لیے سب سے پہلے ہم چکن ریڈی کر لیتے ہیں. ہم یوز کریں گے اس میں ڈالڈا کا کوکنگ آئل. کتنا ڈالو گی؟ اتنی یہ تقریباً ½ kg چکن لگ رہی ہے مجھے. چکن ہے, بالکل صحیح. اس کے حساب سے ہم نے 1/4 کپ, جی 1/4 1/4 کپ, جی. اور یہ ڈالڈا کا کوکنگ آئل. اچھا, آپ لوگ بولیں گے کہ میں ہمیشہ ڈالڈا کا کوکنگ آئل کیوں یوز کرتی ہوں؟ کیونکہ ہماری ماؤں کا ہمیشہ سے بھروسہ رہے ڈالڈا کا کوکنگ آئل پہ, کیونکہ جو ہے یہ لوگ اپنی کوالٹی پہ کمپرومائز کبھی نہیں کرتے ہیں. اس لیے میں بھی ہمیشہ یہی یوز کرتی ہوں. آپ نے دیکھا ہوگا صدرہ کہ لوگوں کو شکایت ہوتی ہے کہ بھئی ہم کھانے بناتے ہیں لیکن اس میں سے عجیب سی مہک آتی ہے اور ڈائجسٹ صحیح سے نہیں ہو پاتے. بلکہ انٹرسٹنگ بات یہ ہے قرۃ, سوری ٹو انٹرپٹ یو, آپ نے جس طرح کہا نا کہ جہاں مامتا وہاں ڈالڈا, آج کا ہمارا ٹاپک بھی ابھی ایک بریک کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں, واپس آئیں گے تو یہ بات ضرور کریں گے کہ امی کے ہاتھ کی افطاری جو لوگوں کو یاد آتی ہے, ذائقہ بہت ساری چیزوں کا بدل گیا. لوگ کہتے ہیں جی پہلے جیسی غذا نہیں رہی, وہ کوالٹی نہیں ہے, مسالے ویسے نہیں ہوتے, لیکن ڈالڈا ویسا کا ویسا ہی ہے. تو وہ آپ کو بالکل اپنی امی کے ہاتھ کا ذائقہ ریٹین کرنے میں مدد کرے گا. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں and we'll be right back.
जज़ाक अल्लाह मोहसिन भाई, बहुत शुक्रिया आपकी आमद का भी और इस खूबसूरत कलाम का भी। हमारे स्टूडियो में जो नए मेहमानों ने हमें ज्वाइन किया है उनको भी मैं आपसे इंट्रोड्यूस करती हूँ। मेरी बहुत अच्छी दोस्त सैयदा सारा हमारे साथ मौजूद है। थैंक यू सारा फॉर मेकिंग टाइम फॉर अस। और आज क्योंकि हम बात कर रहे हैं बहुत सारी नॉस्टैल्जिक हमारी मेमोरीज़ की, तो हमारे साथ अस्मा ज़ैन भी मौजूद हैं, चूँकि वैसे तो पेशावराना तौर पे एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं, लाइफ कोच है, लेकिन उनसे जानेंगे कि ये जो माजी की याद होती है और ख़ास तौर पे आपकी बचपन की जो खूबसूरत यादें होती हैं वो किस तरह आपकी ज़िंदगी को शेप अप करती हैं। ईद हो, त्यौहार हो, ये हमारे कल्चर से, हमारे दीन से, हमारी पूरी ज़िंदगी से जुड़ी हुई बातें हैं। अक्सर आप देखें कि कहा जाता है कि चाहे वो रमज़ान की रौनक हो या ईद की रौनक हो, वो बच्चों से है, सारे घर वालों से है। तो यकीनन बच्चों के जहनों में जो ये पूरी मेमोरीज़ आती हैं कि आप किस तरह सहरी का एहतमाम कर रहे हैं, किस तरह रोज़े का एहतमाम कर रहे हैं, किस तरह तमाम घर वाले, आजकल तो अनफॉर्चुनेटली ये हालात हो चुके हैं कि सब लंच कोई अलग कर रहा है, अपनी प्लेट बनाई, माइक्रोवेव में गर्म किया और आपने उसको नोश कर लिया। लेकिन एक वक्त आता है, बिलखुसूस रमज़ान की ये बरकत और रहमत होती है कि आप कम से कम सहरी और इफ्तार पे साथ बैठ रहे होते हैं। तो इसका क्या असर पड़ता है आपकी ज़िंदगी को, आपके पर्सपेक्टिव को शेप अप करने में, इस पे हम ज़रूर बात करेंगे। एंड ऑफ कोर्स वी हैव आल्सो बीन जॉइंड बाय अ वेरी डियर फ्रेंड जवेरिया सलीम। इनसे भी हम इनकी खूबसूरत आवाज़ में कलाम सुनते रहेंगे। थैंक यू जवेरिया फॉर बीइंग हियर। जवेरिया, लेकिन मुझे बताओ, तुम माशाल्लाह इतना लंबा हमारा भी साथ है, आपको अम्मी के हाथ की कौन सी डिश सबसे ज़्यादा याद आती है? और अब माशाल्लाह ख़ुद तुम एक वालदा हो, तो कहोगे यार बहुत कोशिश की लेकिन अम्मी के हाथ वाला जायका इस फलानी चीज़ में नहीं आता। मैं कहूँगी हर चीज़ ही अम्मी के हाथ की ऐसी है कि हम जितना भी बना लें वो वैसी नहीं बनती, मगर मेरी अम्मी बॉक्स पेटीज और हलीम बहुत अच्छी बनाती है। हाँ, तो क्या बात है। उस बात में उनका कोई सानी नहीं है। अच्छा, ये बात अगर ख़वातीन कहें, लड़कियां कहें तो बड़ी अच्छी लगती है, लेकिन अगर मर्द हजरात यही बात कहें ना कि तुमने जो बेगम दाल बनाई है वो वैसी नहीं है जो मेरी माँ बनाती थी, तो उस बात पे लड़ाई हो जाती है ना। और जावेद अख्तर का मैं एक वो देख रही थी क्लिप, उन्होंने कहा बतदरीज ऐसा लग रहा है 1500 साल से जो दाल का जायका है वो बस डाउनग्रेड ही होता जा रहा है, क्योंकि हर शौहर कहता है कि मेरी अम्मा जैसी तो नहीं बनाई। आपको कभी ये शिकायत का सामना करना पड़ा? समटाइम्स शुरू में ऑफ कोर्स, लेकिन फिर मैंने उनकी अम्मा से ही सीख लिया तो ये मसला हल हो गया। आपने कहा कि मैं उसी अंदाज में बनाती हूँ जो आपको पसंद है। अस्मा, आप भी बताइए कि अम्मी के हाथ की इफ्तार या अम्मी के साथ गुजारा हुआ वो जो रमज़ान होता है, हमारे बचपन का रमज़ान, उसकी क्या अहमियत होती है भाई ज़िंदगी में? मुझे लगता है कि अम्मी के घर की वाइब ही अलग होती है, कैफियत ही अलग है, अगर उसको हम यूँ नाम दें, आपकी जहनी कैफियत ही अलग होती है। और शादी के बाद तो मैंने और ज़्यादा इस चीज़ को महसूस किया कि अम्मी के घर में एंटर होते ही खुशबू ही अलग महसूस होती थी, खानों की, वहाँ के एनवायरनमेंट की। और माशाल्लाह हम बहन भाई भी माशाल्लाह काफ़ी हैं, हम 7 बहन भाई हैं, तो उसमें ये था कि हम एक दोस्तों की तरह हम होते थे। तो घर में एक चहल पहल, गहमा गहमी, सहर में, अफ्तार में, और वो लगता था कि हम माशाल्लाह 7 दोस्त एक ही रूफ में रहते हैं, लेकिन अंडर अस्मा, वन तुमने रूफ। आपने ये नोटिस किया होगा कि बचपन में माशाल्लाह इतना भरा पूरा कुनबा होने के बावजूद आपकी वालदा को हर बच्चे की पसंद का पता होता होगा, हर बच्चे का ख्याल होता होगा कि यार सहरी में उसने खा लिया है, उसकी पसंद की अगर नहीं चीज़ थी तो उसके लिए कुछ अल्टरनेटिव होना चाहिए। ये मेरे ख्याल में एक ऐसी अल्लाह ताला ने माओं को ख़ासियत दी है जो हम कभी नहीं उसको फुलफ़िल कर पाते। हमारे घर में होता, हम कहते हैं यार इसको ये नहीं पसंद, कोई बात नहीं, कुछ खा लेगा, कर लेगा, लेकिन वालदा को हमेशा अपने सब बच्चों का ख्याल होता है। और वालदा के पास एक ये भी एक प्यार की ट्रिक होती थी कि वो अगर कोई चीज़ इतनी नहीं भी पसंद हो, जब अपने हाथ से निवाला बना के खिलाती थी, बातें करते करते, कहानी सुनाते सुनाते, तो वो बचपन में हम लोग खा लेते थे। नहीं, वो खास ये तौर पे भी देखो उनके ना, खास कोई प्यार चीज़ होता है। आज भी नापसंद हो, हम कहें यार मुझे करेले नहीं पसंद सिवाय अम्मी के हाथ के, अम्मी के हाथ का आप करेला भी खा लेंगे और बड़ी खुशी खुशी खा लेंगे। सारा, आप क्या कहोगी, ख़ास तौर पे जो उन्होंने भी बड़ी प्यारी बात की कि शादी के बाद अम्मी के घर की इफ्तार ज़्यादा याद आती है, क्योंकि अपने घर में तो आप भगदड़ में मचे हुए हैं, इसको क्या देना है, किचन में क्या हो रहा है, लेकिन आज भी जब आप इफ्तार करने अम्मी के यहाँ पहुँचते हैं तो ऐसा लगता है सारी जिम्मेदारियाँ साइड पे हो गई, बस अम्मी देख लेंगी। देखिए, मुझे लगता है सिद्रा, सबसे पहले तो अम्मी के घर तो वो इंस्टीट्यूशन था हमारे लिए। मैं उसको एज एन इंस्टीट्यूशन, जो उनसे हम सीखा, हमने जो भी देखा उनका जो करते हुए, आज हम कोशिश करते हैं, पूरा तो नहीं कर सकते, कोशिश कर देंगे अपने घर में करें। लेकिन जैसे अस्मा ने कहा कि एक वाइब डिफरेंट है, वो सुकून ही डिफरेंट है। मुझे लगता है सिर्फ खाने पीने का टेस्ट नहीं है, उनकी मोहब्बत और जो शफकत होती है ना, वो जिस प्यार से हमें बिठाती हैं, दिल नहीं भी चाह रहा होता, जो हमें खिला रही होती हैं, तो मुझे लगता है वो एक ज़्यादा फील आप ज़्यादा करते हैं। खाने का तो टेस्ट मुझे नहीं लगता कि मोरलेस आगे पीछे हो ही जाता है। जो एक प्यार और एक जो सुकून आपको अपनी माँ के घर पे मिलता है, अपने घर पे मिलता है,
उसका कोई मुकाबला नहीं है। और उसमें आप देखें कि अगर सादा सा दस्तरखान भी हो, जिसमें आप कहें ना कि कल की बस आपने सालन के साथ रोटी के साथ आपने इफ्तार की, उसका जो मज़ा है वो दुनिया के बेहतरीन शाही दस्तरखान में भी आपको नहीं मिलेगा, है ना? अच्छा मुझे बताएं, खाना पकाना आंटी से इम्प्रेस होकर सीखा था या ज़िद में सीखा था? खाना कैसे बनाना सीखा था? अच्छा, खाना बनाना सीखा सना से था, मैंने बहन से सीखा था। बड़ी बहन से। हाँ, अम्मी ने सना को ट्रांसफ़र किया था, सना को देख देख के, क्योंकि वो माशाल्लाह जिम्मेदारी लेती थी। तो मुझे तो जब मैं सना से शादी से पहले मेरे पर कोई जिम्मेदारी नहीं थी, सना ही सब चीज़ें करती थी। सना की शादी के बाद जब मेरे पर थोड़ी सी जिम्मेदारी आई, अम्मी डायबिटिक हो गई थी, उनको थोड़ा सा आई का इशू था, तो वो नहीं पका पाती थी, कुकिंग नहीं कर पाती, तो उनको जब मुझे था कि अब मुझे मेरे पर रिस्पॉन्सिबिलिटी ट्रांसफ़र हो गई है, तो सना को जो मैंने देखा था सिर्फ करते हुए, मैं सना को हेल्प भी नहीं करती थी, और जब मैंने बनाना शुरू किया तो एग्जैक्टली वही टेस्ट था जो अम्मी का और सना के हाथ का। बिल्कुल इन्होंने टिपिकल छोटी बहनों वाली बात की है, भाई जो कर रहा है ना उसको करने दो। बिल्कुल। मैं देखती भी नहीं थी उसको, हाँ देखा, एक नजर आता था शख्स इधर उधर भागता हुआ, लेकिन कोई ज़रूरत नहीं है हाथ डालने की जब तक बुलाया ना। मुझे लगता है सदा जब तक रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं पड़ती शायद हम लोग करते नहीं है, जब रिस्पॉन्सिबिलिटी पड़ती है तो फिर आपको करना पड़ता है। कुछ लोगों के पास ये चॉइस नहीं होती, खास तौर पे अगर वो सबसे बड़े हो ना घर के, सना और मेरी तरह, तो हमें चॉइस नहीं मिलती कि अच्छा आप करना चाहेंगे नहीं करना चाहेंगे। वजह व्हाट अबाउट यू, आप बताएं कि आपको अपनी अम्मी के हाथ की कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा पसंद है इफ्तारी में? अम्मी के हाथ की तो हर ही चीज़ मज़े की होती है, और वाकई उसका आप किसी भी चीज़ से नहीं कर सकते मवाजना। और वाकई आपने सही कहा कि बहुत सी चीज़ें हम नहीं खा रहे होते मगर अम्मी के हाथ से खा लेते हैं, तो ये चीज़ तो है। और जब खुद आप माँ बनते हैं ना तो आपको ज़्यादा अंदाज़ा होता है। अब जय बीइंग अ मदर, मैं ये वाकई कह सकती हूँ कि अब मुझे ज़्यादा एहसास होता है शादी के बाद, जब जाते हैं दोबारा मैं अच्छा, तो ये नहीं फील हुआ वजिया कि वंस आपने खुद उस रोल में आई और वो जिम्मेदारियां निभाई, आपको रियलाइज होता है यार हर मदर एक सुपर वुमन है, यानी ये इतनी सारी चीज़ें कर कैसे लेते हो जाता है, कैसे मुझे तो मैं आज तक हैरत करती हूँ कि अगर हमारे घर में दावत है और 20-25 लोग आ रहे हैं या जितने भी लोग आ रहे हैं, तो खाना गरम और हर चीज़ ताज़ी ये बन कैसे जाती है। और हम तो एक डिश अगर बना रहे होते हैं शुरू में जब आप कुकिंग सीख रहे होते हैं, तो उसी में अच्छा जी अब चावल सही है नहीं है, अम्मी ज़रा चक्कर बताएं, इतनी माशाल्लाह ढेरों ढेर। बस तभी दावत वाले दिन मुझे सबसे ज़्यादा डांट पड़ती है, अम्मी कहती किचन से बाहर निकल जाओ क्योंकि मेरा जो टाइम टेबल है ना उसको ख़राब करने की ज़रूरत है। मैं आपको एक मज़े की बात बताऊँ, मैंने कुकिंग की शादी के बाद सीखी है और मेरी मदर इन लॉ ने मुझे सब कुछ सिखाया है। अच्छा, आपको अपनी अम्मी के हाथ का जायका ज़्यादा पसंद है या मदर इन लॉ का? क्योंकि कई ख़वातीन इसको भी कंपेयर करती हैं। नहीं, वाकई कुछ चीज़ें जो है ना, अम्मी जो मदर इन लॉ है सास के हाथ की वाकई इनफैक्ट एक चीज़ वो बनाती हैं, पता नहीं वो उसमें बेसन में करके ना गोश्त को उसे तलती हैं फिर उसका सालन बनाती हैं। तो मैंने फर्स्ट टाइम शादी के बाद ये डिश खाई थी और फिर मैंने बाहर भी देखा ये कहीं आपको रेस्टोरेंट में भी नहीं मिलेगी, उनकी अपनी बनाई हुई लड़की पराई हो गई है, देख लें अपनी सास की तारीफ करिए वो भी नेशनल टीवी पे। अच्छा, इस बात मैंने अक्सर देखा है ना, लेकिन जवेरिया अम्मियाँ बुरा भी बहुत मनाती हैं। देखो जब तक हम छोटे होते हैं और सारे ख़ानदान के बीच में बैठ के अपनी खाला को अपनी मामी को कहेंगे भाई मुझे तो अम्मी के हाथ की सबसे ज़्यादा पसंद है, अम्मियाँ बहुत खुश हो रही होती। जैसे ही आपने कभी तारीफ़ की ना मेरी नंद ये बड़ा अच्छा बनाती है या मेरी सास के हाथ की दाल बहुत अच्छी है, अम्मी का भी थोड़ा सा मुंह बन जाता है। कभी हुआ है तुम्हारे साथ? हुआ है, डांट पड़ी है? मतलब वो फील करती हैं इनको हमने इतना पाला, इतना मतलब खिला पिला के इस काबिल कर दिया और अब इनको जो है वो 4 दिन हुए गए हुए तो इनको वहाँ की चीज़ें पसंद आ रही है। लेकिन वही फिर से मैं बात रिपीट करूँगी कि अम्मी का और उनके टेस्ट का, उनके हाथ का अभी बात कर रही थी, मुझे अकेले हंसी इसलिए आ रही थी कि उन्होंने कहा कि कुछ चीज़ें होती हैं जो सिर्फ हम अम्मी के हाथ की ही खा सकते हैं, उसमें एक चीज़ थप्पड़ भी होती है, तो मार भी होती है जो कोई और नहीं मार सकता, कोई और नहीं कर सकता, और जो अम्मी सितारती है ना फिर वो और किसी का हाथ वो काम कर। अच्छा, आपस की बात है, एक कॉलर हमारे साथ है, उनसे बात करके ये जो मर्द हजरात की इसमें दोहरी यानी वो तो 2 धारी तलवार होती है ना वो बेगम की तारीफ़ कर सकते ना वो वालदा की तारीफ़ कर सकते, इस पर भी हम आएंगे, लेकिन पहले ज़रा कॉलर से बात कर लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक है, मैं बिल्कुल ठीक ठाक। कौन साहिबा कहाँ से बात कर रही हैं? लाहौर से फरजाना बात कर रही हूँ। कैसी हैं आप? रमज़ान मुबारक टू यू। ठीक हूँ, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है और आज का टॉपिक बहुत बहुत अच्छा है। थैंक यू सो मच। क्या कहेंगी, अम्मी के हाथ का सबसे ज़्यादा क्या पसंद है? अम्मी के हाथ की तो हर चीज़ ही पसंद होती है, माँ का तो कोई जोड़ नहीं है ना, वो जो भी बनाए बहुत अच्छा बनाती है। बिल्कुल बिल्कुल। ऐसी कोई चीज़ जो आपको लगता है कि मैंने बारहा सिद्रा ये रेसिपी ट्राई की है, बिल्कुल वैसी की है जैसे अम्मी ने बताई है, लेकिन वो जायका नहीं आता जो अम्मी के हाथ में है? बिल्कुल बिल्कुल। मुझे मेरी अम्मी के हाथ की सवैयाँ बहुत पसंद है। सवैयाँ, ये बड़ी ज़बरदस्त आपने बात की। हम जितने भी जो मॉडर्न हो जाएं, हम कहें जी हमें केक पसंद है, कस्टर्ड पसंद है, एक तो ईद वाले दिन अम्मी के हाथ की सवैयाँ, आई थिंक दैट इज़ समथिंग एवरीबडी एंजॉयज।
آپ سے ایک ریکویسٹ ہے, میرا نا بچہ نعت پڑھنا چاہتا ہے, تو اگر تھوڑی سی ہو سکے تو آپ سن لیجیے. بالکل صحیح, ایسا کیجئے کہ آپ لائن پہ ہی رہیے گا, میری ٹیم آپ کی نمبر لے لے گی, ڈیٹیل لے لے گی, آڈیشن کریں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر ہم اس کو اسکرین پہ بلائیں گے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. آغا صاحب آپ بتائیے, آپ نے یہ والی لڑائی لڑی ہے کہ آپ کو اپنی والدہ کے ہاتھ کا کھانا بہت پسند ہو, پھر بیگم کی بھی تعریف کرنی اور دونوں آمنے سامنے ہو. کوئی مقابلہ نہیں ہے میری بہن سدرا, والدہ کا کوئی مقابلہ نہیں ہے نا. آپ 4 بیویاں بھی رکھ لیں, وہ 4 مل کے بھی میری ماں کی. کیا میسج دینا چاہ رہے ہیں بھابھی, دیکھ رہے ہوں گے پروگرام. بہترین. دیکھیے میں یہ جو گفتگو میں نے ان خواتین کی سنی, آپ یقین کریں آج آپ نے جو یہ بیٹی کا ٹاپک رکھا, اس سے سجا دیا, آپ نے محفل کو سجا دیا. اور میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سناؤں گا, مولا کائنات کی 1-2 حدیثیں سناؤں گا, میں بھی سجا دوں گا. دیکھیے میرے مولا رسول خدا نے فرمایا, جس نے 2 بیٹیوں کی شادی اپنی کر دی جنت اس پہ واجب ہے. رسول خدا نے یہ نہیں فرمایا جس نے 1 بیٹے کی شادی کر دی 4 بیٹوں کی شادی کی جنت واجب. نہیں, کوئی بات نہیں کی, صرف بیٹیوں کے لیے بات کی. پھر مولا کائنات علی علیہ السلام فرماتے ہیں, ہزاروں لاکھوں کروڑوں لوگوں نے اس کا تجربہ کر رکھا ہوگا, اور جنہوں نے نہیں کیا وہ کر کے دیکھ لیں. مولا کائنات علی علیہ السلام نے فرمایا, کبھی بھی عورت کے سامنے اس کے گھر والوں کی برائی مت کرو, سن نہیں سکے گی. آپ تجربہ کر کے دیکھ لیں, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. بالکل آپ نے نہ بہن بھائیوں کی سنے گی, نہ ماں کی برائی سنے گی, چاہے برائی. آغا صاحب آپ کے لیے سوال بدل دیتی ہوں, مجھے یہ بتائیے آپ کی ساس صاحبہ سب سے اچھا کیا بناتی ہیں؟ دیکھیں میری ساس چونکہ دلی کی ہیں, میری ساس سارے کھانے مزے کی بناتی ہیں کیونکہ دلی کی ہیں وہ. اب آپ کی بیگم بھی دیکھ رہی ہیں اور آپ کی والدہ بھی نوٹس دے رہی ہیں. بیگم کے تو کھانے یقین کریں, میرے والد مرحوم دیوانے تھے میری بیگم کے کھانے کے, بڑے عاشق تھے. کہتے تھے بھائی میری اس بہو کے ہاتھ کا جو کھانا ہے وہ کوئی بھی نہیں بنا سکتا. گوبھی گوشت, قورمہ, بریانی, کچے قیمے کے کباب, پتہ نہیں کیا کیا. بس دیکھیں روزے میں اتنی ساری چیزوں کی بات نہیں کرنی چاہیے. میں جلدی سے قرت کی طرف بھی جانا چاہوں گی. قرۃ العین نے زبردست سا ریسیپیز بنا لی ہوں گی, چلیں بلکہ دیکھ ہی آتے کچن میں ہو کیا رہا ہے. قرت مجھے تم بتاؤ, تمہیں اپنی امی کے ہاتھ کا سب سے زیادہ کیا پسند ہے, اور کیا ان سے کھانا پکانا سیکھا تھا سب سے پہلے؟ جی بالکل, میں نے سیکھا تو اپنی امی سے تھا, کیونکہ امی دہلی والی ہیں, بہت مزے کھانے بناتی ہیں. بھائی یہ دلی والوں کا بڑا ذکر ہو رہا ہے, دلی والے کو افطار پہ بھی بلا لیں. بالکل, دہلی نہاری اور دہلی حلیم بہت اچھی بناتی ہیں وہ, اور سب سے اسپیشل ان کی بریانی بہت اچھی ہے. سیکھا میں نے ان کے ہاتھ سے تھا جو دیسی کھانے تھے, باقی بیکنگ وغیرہ یہ سارے تو کورسز چلے. تو اچھا قرت مجھے بتاؤ, کل سے میں ایک ریل دیکھ رہی ہوں, عالمگیر مسجد کے بعد انہوں نے کہا دلی والوں کا کچھ خاص چیز ہے جو ان کے افطار کی ٹیبل پہ ضرور ہوتی ہے اور عصر سے لے کے 1 گھنٹے تک ملے گی, ورنہ فوری طور پہ سیل آؤٹ ہو جاتی ہے. کیا ہے بھائی, چڑے کیا کہلاتا ہے وہ؟ اچھا کسی کو پتہ ہے تو مجھے آن لائن بتائیں. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بلکہ بریک پہ بھی کیا جاتے ہیں, چویریا کی طرف بڑھتے ہیں, چویریا سے خوبصورت کلام سنتے ہیں, بریک پہ جاتے ہیں. میں جلدی سے آن لائن آپ کو دیکھ کے بتاتی ہوں کہ یہ کس آئٹم کا ذکر ہو رہا ہے جس کے بغیر کہا جاتا ہے کہ دلی والوں کی افطار کی جو دسترخوان ہے وہ نامکمل ہے. ویل ٹاک اباؤٹ دیٹ ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اچھا جی, بھینی زبردست سی کھانے کی خوشبو آلریڈی بن چکی ہیں, ریسیپیز قرت نے بنا لی ہیں, گفتگو ہماری جاری ہے. اور خاص طور پہ جس طرح ہم بات کر رہے ہیں نا کہ امی کے ہاتھ کا ذائقہ, وہ ذائقہ جو تاحیات آپ کی عمر میرے خیال میں 60-70 برس کی بھی ہو جائے تو آپ کو وہ ذائقہ ہمیشہ یاد رہتا ہے. یہ وہ یادیں ہیں جو ہمارے خمیر کا حصہ بن جاتی ہیں, ہماری زندگیوں کا حصہ ہیں, یہ ہماری فاؤنڈیشن کو لے کرتی ہیں. چاہے حالات جیسے بھی ہوں, چاہے آپ کے گھر میں تنگ دستی ہو یا اللہ تعالیٰ نے آپ کے یہاں رزق کی فراوانی کی ہو, ایک ماں کی محبت کا دنیا میں کوئی نعمت بدل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ آج رمضان مبارک کے خاص حوالے سے اور پہلا جمعہ ہے تو ہر گھر میں والدین کا سایہ برقرار رکھے, ان کو لمبی زندگی, صحت والی زندگی دے, اور جن کے والدین اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان کو غریق رحمت کریں, اعلیٰ مقام دے جنت میں. کیونکہ صالح اولاد اور جو کچھ انہوں نے سکھایا ہوتا ہے, جس طرح اگر ہم زندگی میں ان اصولوں کو لے کر آگے بڑھتے ہیں تو یہ بھی ہمارے والدین کی خیر خواہی کا, ان کی نجات کا ذریعہ بنتی ہے. ایک اور کالر ہمارے اس سیگمنٹ کے آخری کالر ہوں گے, ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی, کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں کراچی سے بات کر رہی ہوں, اور یہ جو آپ کی خوبصورت شیف کھڑی ہوئی ہے ان کی مدر بات کر رہی ہوں. کیا بات ہے, ابھی آنٹی آپ ہی کا ذکر ہو رہا تھا. میں نے
अभी तक कुरत के हाथ का कुछ चखा तो नहीं है सिवाय जो कोकोनट बॉल्स उन्होंने कल बनाई थी, लेकिन माशाल्लाह बहुत जायकेदार और बड़ी सलीके से काम कर रही होती हैं। ये सिर्फ मेरा नहीं, मेरी मदर का भी कॉम्प्लीमेंट है जो कुरत को देख रही होती हैं। मुझे ये बताएं कि आपको कुदरतुलैन के हाथ का सबसे ज़्यादा क्या पसंद है? कुरत माशाल्लाह से हर चीज़ ही बहुत अच्छी बनाती है, और वैसे तो पूरे खानदान में मेरी खानों की बहुत तारीफ होती है, लेकिन मुझे अपनी बेटी की जब मैं कुकिंग देखती हूँ तो मुझे बहुत प्राउड फील होता है कि मुझे ऐसा लगता है कि मुझसे भी ज़्यादा अच्छा टेस्ट इसके हाथ में है। और माशाल्लाह से अच्छा, बचपन में सबसे ज़्यादा किस बात पे इससे डांट खाई? जब नया नया खाना पकाना सीख रही थी तो कभी तो किया होगा कि चावल पप्पा कर दिए या रोटी जला दी, रोटी गोल नहीं बनाई, सबसे ज़्यादा डांट किस बात पे पड़ी है इसको? अच्छा, डांट तो कुकिंग के मामले में ऐसा इनको इतनी नहीं पड़ी है, क्योंकि शुरू से ही माशाल्लाह से इन्होंने जो भी कुक किया बहुत ज़्यादा टेस्ट उसमें था और बहुत ज़्यादा सलीके से हर काम करती हैं। तो मुझे बस ये है कि प्राउड फील होता है इसको देख के। अल्लाह ताला इसको बहुत ज़्यादा कामयाब करे ज़िंदगी में। आमीन। बहुत शुक्रिया। और माँ की दुआ जिस तरह कहते हैं कि ये तो एक ठंडी ठंडी सी छाँव है और अल्लाह ताला आपका साया इस पे बरकरार रखे। अच्छा जी, हमारे तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया और ख़ास तौर पे आसमा आपका, बिकॉज़ आप मुझे पता है जिस तरह आपने ज़िक्र भी किया कि आज का शो आसान नहीं था, लेकिन इंसान की जो खूबसूरत यादें होती हैं अल्लाह ताला आपको हौसला दे, सब्र दे और आपकी वालदा को भी ग़रीक़ रहमत करे। मुझे बताएं कि कोई ख़ास पैगाम देना चाहेंगी और उन तमाम लोगों को जो शायद किसी वजह से, ये भी बड़ा एक टची टॉपिक है कि इस रमज़ान में जो हमारे दरमियान नहीं हैं, जो हमसे बिछड़ गए हैं, यू वुड लाइक टू गिव अ मैसेज फॉर देम? बिल्कुल, मुझे लगता है कि वो जो हमारे अंदर अपनी रिफ्लेक्शन छोड़ के गए हैं और वो जो उनकी एक लेगेसी है, हमें उसको आगे लेके चलना चाहिए। और मैं ये चीज़ अब फील करती हूँ कि मैं बहुत सारी चीज़ों में अपनी अम्मी की ही प्रिंसिपल्स, उनके असूल, उनके तरीक़ेकार को घर में अपना रही होती हूँ। अपने बच्चों की तरबियत में वो बातें, वो नसीहतें कर रही होती हूँ जो मुझे अचानक से क्लिक करता है कि ये तो एग्जैक्टली मेरी अम्मी मुझे कहा करती थी। अच्छा, ये बड़ी एक इंटरेस्टिंग बात है कि जो डांट, जो झिड़क हमें बचपन में बुरी लग रही होती है और ख़ास तौर पे अम्मियों का एक ख़ास अंदाज़ होता है ना, कुछ ख़ास लफ्ज़ होंगे जो वो इस्तेमाल करती हैं। जैसे मेरी नानी अक्सर कहा करती थी, उनके कमरे से निकलो तो कहती दरवाज़ा बेड़ दो। मैंने उसके अलावा किसी से कभी ये बेड़ना नहीं सुना था। तो इस तरह की चीज़ें, और आप जब बिल्कुल सबकॉन्शियसली अपने आप को ये रिपीट करता हुआ देखते हैं तो एहसास होता है कि वो हमें हमेशा ज़िंदा रहेंगी। और मुझे बहुत ज़्यादा इस चीज़ की खुशी है कि अम्मी के साथ, जब अम्मी मेरी ICU में थी तो आखिरी मुलाकात मेरी ही हुई। तो वो अपने जाते वक्त मुझे लगता है कि एक ख़ास एसेंस जो है वो मेरे अंदर छोड़ गई। क्या बात है। और वो इंशाल्लाह उस चीज़ को मैं कोशिश करूँगी कि मैं फ़ॉलो करूँ और अपने बच्चों को वैसी ही तरबियत कर सकूँ। और उनकी जो अच्छी आदतें थी तो उनकी सारी अच्छी आदतें, लेकिन ख़ास जैसे आपने कहा कि जिस चीज़ पे वो ज़ोर देते थे वो अपनी लाइफ में अपनाऊँ और उस चीज़ को ताज़ा। सारा, आप क्या कहेंगी कि आपको और सना को मैं दोनों को देखती हूँ और आंटी से मेरी मुलाकात है, मुझे लगता है कि जो इतना खूबसूरती से आप लोग मल्टीटास्क कर पाते हैं, इसकी बेसिस तो आंटी ने डाली होगी कि टू बी एबल टू मैनेज सो मेनी थिंग्स एट वंस। यू आर एब्सोल्युटली राइट सिद्रा। जो भी आज मैं और सना हैं और वो सारे बहन भाई हैं, वो आज अम्मी और अब्बू की बदौलत हैं, स्पेशली अम्मी के लिए। और आज भी उनसे कभी बोल दो ना कि अम्मी आज थकन हो गई है, दिन बहुत ज़्यादा जो था टायर्ड था, तो कहती हैं क्यों थकन हुई है, किस वजह से हुई है? अभी तुम जब मेरी एज पे आओगी तो उस वक्त तो मैं पता नहीं क्या होगा। तो वो जो एक मोटिवेशन उनकी तरफ से होती है ना कि सब काम हो सकते हैं, इजीली हो सकते हैं, तो वो मोटिवेशन उन्हीं की तरफ से जो मैं और सना के अंदर आई है। बहुत बड़ी सपोर्ट आपके लिए होती है, ख़ास तौर पे आप अब जब ये दोनों रोल्स को लेके चल रहे हो ना, प्रोफेशनल भी है, फिर आपके भी बच्चे हैं, आपको लगता है कि अगर आंटी की सपोर्ट ना होती तो इतना सब कुछ करना नामुमकिन था? ऑफ कोर्स बेंचमार्किंग अम्मी ने ही क्रिएट की, सना ने उसको फॉलो किया, देन मैंने सना को फॉलो किया और मैं चाहती हूँ कि वही बेंचमार्किंग मैं अपने आगे बच्चों में भी डिलीवर करूँ। जैसे उन्होंने कहा कि जो वैल्यूज़ उन्होंने हमें दिए, इथिकल वैल्यूज़, मॉरल वैल्यूज़, रिलीजियस वैल्यूज़, अब हमारा फ़र्ज़ है कि उन वैल्यूज़ को हम अपने बच्चों के अंदर ट्रांसफ़र करें। बिकॉज अब जो दौर आ गया है, जो सबसे ज़्यादा फुकदान है वो हमारी तरबियत में फुकदान है। अच्छा, ये तुमने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की और अब क्योंकि अगला सेगमेंट हमारा उलमा इकराम के साथ होगा, मैं ज़रूर ये बात पूछना चाहूँगी कि जो हमारी वालदाएँ हम पे इतनी मेहनत करती हैं, बचपन से अच्छे बुरे की तमीज़ सिखाना, दीन दुनिया हर हवालों से हमें बताना कि क्या सही है क्या गलत है, जब हम बड़े हो जाते हैं और नए रोल्स में पहुंचते हैं, हमारे बच्चे होते हैं,
ان میں سے کتنی چیزوں کو ہم بھی فراموش کر کے اپنی زندگی میں امپلیمنٹ نہیں کر پا رہے ہوتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ کل بھی آپ نے دیکھا کہ علماء کرام یہ بات کر رہے تھے کہ تعلیم تو ہے, ڈگریز ہیں, مہنگے اسکولز اور کالجز ہیں, لیکن تربیت اور سوک سینس کا جو ہمارے یہاں گیپ بڑھتا چلا جا رہا ہے. ویئر از دا گیپ اینڈ واٹ کین وی ڈو ٹو ٹیک دیٹ اوے, اس پہ ہم بات کریں گے. ان مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے. بہت شکریہ اسما, وجیحہ, سارہ, آغا صاحب فار بینگ ہے. بڑھتے ہیں جی ایک چھوٹے سے بریک کی طرف. بریک کے بعد واپس آئیں گے, علماء کرام کا پینل ہمارے ساتھ ہوگا. دیکھتے رہیے باران رحمت. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اچھا جی, ہمارے پینل سے آپ کا تعارف کراتی ہوں. آج ہمارے ساتھ موجود ہیں مسز ارم ضیاء. السلام علیکم, رمضان مبارک. پہلی دفعہ ہے کہ اتنے دنوں کے بعد رمضان میں آپ سے ملاقات ہو رہی ہے. یعنی ہمیشہ آپ کا اور ہمارا ساتھ ذرا جلدی ہوتا ہے, اتفاق جلدی ملاقات کا ہوتا ہے. بہت شکریہ اور جمعہ مبارک فرام می اینڈ مائی انٹائر ٹیم. آپ ہی کے ساتھ تشریف رکھتی ہیں ہم سب کی بہت ہی فیوریٹ ڈاکٹر فرحانہ اویس. بہت شکریہ فرحانہ آپا آپ کی بھی موجودگی کا. اینڈ لاسٹ بٹ ڈیفینیٹلی ناٹ دا لیسٹ, مفتی ابو محمد صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. مفتی صاحب آپ کی بھی آمد کا بہت شکریہ. جمعہ مبارک جی. رانا آپا, سب سے پہلے ایک سوال, مجھے پتہ ہے کہ کئی دفعہ اس کا ذکر ہوا ہے, لیکن میں ضرور آپ سے جاننا چاہوں گی. ہم تو اپنی ہر غلطی, ہر کوتاہی, ہر گناہ جب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں معافی مانگتے ہیں تو ہم کہتے ہیں بہکاوے میں آ گئے تھے, شیطان نے بہکا دیا تھا. ابھی جیسے کہ اس رپورٹ میں بھی بات کی جا رہی تھی کہ اس کائنات کا پہلا گناہ, پہلی نافرمانی ابلیس نے سرزد کی. تو ابلیس کو کس نے بہکایا تھا؟ تب تو شیطان نہیں تھا. تو یہ اس کو کس نے بہکا کے نافرمانی کے رستے پہ لگایا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کا بھی جواب دیتی ہوں کہ کس چیز نے اس کو بہکایا. پہلے میں تھوڑی سی وضاحت کر دوں کہ تکبر ہے کیا جی, جس کی ہم بات کر رہے ہیں. جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ پوچھا گیا کہ تکبر کیا ہے, تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ انسان اپنی گردن اللہ کے آگے نہ جھکائے اور دوسروں کو حقیق سمجھے اور خود پسندی اور فضیلت کے گمان میں مبتلا رہے, تو یہ تکبر ہے. اور پھر اس کے حوالے سے ہمیں اللہ رب العزت کا جو ارشاد ملتا ہے, اللہ رب العزت ہمیں بتاتے ہیں اپنی شان اور اپنے مقام کے حوالے سے کہ عظمت میرا ازار اور کبریائی میری چادر ہے, اور جو اس میں مجھ سے اختلاف کرتا ہے یا مجھ سے جھگڑتا ہے میں اس کو ہلاک کر دیتا ہوں. یعنی المتکبر اور المتعال جو ہے وہ اللہ رب العزت کے پاک نام ہے, اور یہ اس کی بڑائی اور اس کی کبریائی کو ظاہر کرتے ہیں. اور قرآن پاک میں ہمیں جگہ جگہ یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کون سے لوگوں کو ناپسند فرماتا ہے. تو اس میں اللہ رب العزت نے ہمیں بتایا کہ زمین پر اکڑ کر نہ چلو. کئی جگہ پر یہ فرمایا کہ زمین پر اترا کر مت چلو, اور ایک جگہ پر فرمایا کہ وہ لوگ جو سرکش اور متکبر ہیں, تکبر کرنے والے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے دلوں پر مہر لگا دیتا ہے. اور اگر ہم شیطان کی بات آج کر رہے ہیں تو یہ بھی وہ خود پسندی یا فضیلت کا گمان تھا جو اس کو اس راہ پر لے گیا, اور اس نے اللہ رب العزت سے یہ کہا کہ میں جو ہوں اس فضیلت میں یا اس کی یہ سوچتی میں برتر ہوں, مجھے تو نے آگ سے پیدا کیا ہے, انسان کو تو نے مٹی سے پیدا کیا ہے. پھر اسے اپنی عبادات پہ بھی زوم تھا, اور اس نے کہا کہ میں کیسے اس کو سجدہ کر سکتا ہوں. ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ وہ لوگ جو تکبر کرتے ہیں قیامت کے دن چونٹیوں کی طرح اٹھائے جائیں گے, اور لوگ ان کو مسل رہے ہوں گے, رونتے ہوئے جا رہے ہوں گے, کیونکہ یہ اللہ کی طرف سے ان پر ذلت کا اظہار ہے. یعنی اتنا سخت اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو ناپسند فرماتے ہیں جو کسی بھی چیز پر تکبر کرتے ہیں. اور جیسے ابھی بتایا گیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا کہ اگر رائی کے دانے کے برابر بھی تمہارے دل میں تکبر ہے تو تم جنت میں نہیں جا سکتے. بلکہ ایک مقام پر تو ایک حدیث ایسی بھی ملتی ہے کہ جنت کی خوشبو سے بھی وہ شخص محروم رہتا ہے جو تکبر میں مبتلا رہتا ہے. تو گویا ہمیں قرآن بھی یہ بتا رہا ہے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات بھی موجود ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کی طرف نظر رحمت نہیں کرتا, اللہ تعالیٰ اس شخص کی طرف دیکھنا پسند نہیں کرتا کہ جو تکبر میں مبتلا ہوتا ہے. تو اس لیے جو شخص بھی معمولی سا بھی یہ گمان رکھتا ہے کہ اس کے اندر کوئی فضیلت ہے یا وہ خود پسندی کا شکار ہے, تو اسے اس چیز سے باہر آ جانا چاہیے. اور یہ خوش فہمی ہے یا غلط فہمی ہے, لیکن اس کے لیے تباہی کا باعث بن سکتی ہے. اچھا, ہم اکثر یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی تکبر میں مبتلا ہے یا کوئی غلطی بار بار سرزد کر رہا ہے, اس کو اپنی عادت ہی بنا لی ہے, اپنا شیوا بنا لی ہے, مفتی صاحب, تو ہم کہتے ہیں کہ جی بھی اللہ تعالیٰ نے ان کی رسی دراز کی بھی ہے. تو اگر آن دی ادر ہینڈ کوئی شخص اگر تکبر کر رہا ہے, کوئی اس سے غلطی سرزد ہوتی ہے, کوئی تکبر والے کلمات اس نے ادا کیے ہیں, کوئی اس کی ادا ایسی ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو ایک جھٹکا دے, تو یہ تو پھر اللہ کی خاص کرم نوازی ہے اس شخص پہ کہ اس کو سنبھلنے کا موقع دے رہا ہے.
آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت خوبصورت عنوان ہے اور رمضان المبارک کا مقدس مطہر ببرکت مہینہ ہے. اللہ کرے کہ یہ بات دل میں اتر جائے. دیکھیں جس طرح انسان دنیا میں جسمانی اعتبار سے بیمار ہوتا ہے تو ہمیں شریعت اسلامیہ اور قرآن کریم کا جو تزکیہ ہے وہ یہ بتلاتا ہے کہ اسی طرح انسان کی روحانی بیماریاں ہوتی ہیں. اور بیماری میں 3 چیزیں بڑی اہم ہوتی ہیں: ڈائگنوسٹ، تشخیص، ڈوز آپ میڈیکل کیا لے رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد صحت وہ کیسے ملے گی، اس کا طریقہ کار کیا ہوگا. تو جس طرح آپ جسمانی بیماریوں میں سب سے بڑی بیماری اس وقت پوری دنیا میں جسے ہائی لائٹ کیا جاتا ہے، اسے بچنے کی ساری چیزیں بتائی جاتی ہیں، آئے روز میسج چلائے جاتے ہیں خواتین کے حوالے سے، اور اسی طرح وہ کینسر ہے، ٹیومر ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ 1000 درجے کے ٹیومر اور کینسر جمع کر لیے جائیں تو وہ چھوٹے ہیں، اور روحانی اعتبار سے جو تکبر ہے یہ اس سے بڑی بیماری ہے. اور میرے خیال میں اس سے صرف جو ٹیومر ہے یا کینسر ہے اس سے انسان کی جان جاتی ہے، مگر روحانی اعتبار سے جو تکبر ہے اس سے صرف جان نہیں جاتی، ایمان بھی جاتا ہے. تو ان چیزوں کو سامنے رکھ کر اگر ہم تھوڑا سا شریعت کی روح سے دیکھیں تو تکبر کہتے کسے ہیں؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کا علاج کیسے فرمایا؟ تزکیہ کسے کہتے ہیں؟ تزکیہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں کیا؟ اور آج کے دور میں جب کہ تکبر جگہ جگہ پایا جاتا ہے، یہاں تک کہ میں اور ایگو اس قدر آ چکی ہے کہ چھوٹے سے چھوٹا لیول جس بندے کا، یعنی دنیاوی اعتبار سے تکبر تو ویسے کسی کا نہیں بنتا، جس کا نہیں بنتا وہ اس کے اندر بھی تکبر اور غرور اتنا ہے کہ آپ یقین کریں کہ معاشرے کی نبض پکڑنا مشکل ہو گئی کہ اس کا علاج سر سے شروع کریں، پیر سے کریں، کہاں جائیں، کس طرف لے جائیں. قرآن کریم نے اس کی طرف اشارہ فرمایا، یہاں تک کہ قرآن جو اس کی علامات ہیں ان میں بڑی علامت یہ بتائی گئی کہ جو بندہ متکبر ہوتا ہے اللہ تعالیٰ جب سب سے پہلی جو چیز اس سے چھینتے ہیں نا، وہ اپنے سامنے دعا پھیلانے کی جو توفیق ہوتی ہے اللہ تعالیٰ وہ سلب فرما دیتے ہیں. اور پھر اس قرآن کریم کی دوسری آیت میں فرمایا ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین. تم مجھ سے کثرت سے اگر مانگتے نہیں، ہاتھ پھیلاتے نہیں، تو تم یہ ذہن میں رکھو کہ میں تمہیں متکبرین میں شامل کر کے میں تمہیں جہنم میں ڈالوں گا، واضح طور پر الفاظ میں. اب یہ دیکھیں کہ فرعون کے مقابلے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام ہے. تربیت کا انداز دیکھیے، لیول دیکھیے کہ نبی ہوتا ہے اور فرعون ہے. فرعون کا لب و لہجہ اللہ جل شانہ سے واقف تھے، پھر بھی اللہ تعالیٰ اپنے نبی سے کیا کہتے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ فرعون کو دیکھ کر، اس کے لب و لہجے کو دیکھ کر، انداز تکلم کو دیکھ کر آپ کے لب و لہجے میں وہ چیز نہ آئے. آپ نے جب جانا ہے تو قولوا قولا لینا لعلہ یتذکر و یخشی، آپ نے بڑی نرمی سے اس سے بات کرنی ہے، بڑے پیار سے بات کرنی ہے. تو جس طرح کبھی ایسا ہوتا ہے نا جی، ٹیومر نظر نہیں آتا لیکن ہوتا اندر نہیں. اور آپ نے جیسے کہا کہ اب محفل کا جو انداز ہے، ہمارے یہاں اکثر لوگ جو تکبر کا شکار ہو جاتے ہیں یا اپنے سینئرز کو آئیڈیلائز کرتے ہیں، سرکاری دفاتر کا بھی ہم ذکر کر رہے تھے، جس بھی سینئر کو آپ آئیڈیلائز کرتے ہیں تو ان کا انداز دیکھا کہ وہ کس روب سے بات کرتے تھے. جب وہ گاڑی سے اترتے تھے تو 2 PMs آ کے ان کی پہلے فائل لے کے جائے گا، کوئی بریف کیس اٹھا کے جائے گا، تو لوگ آئیڈیلائز کر لیتے، کہتے ہیں کہ اچھا یہ سکسیس فیکٹر یہی ہوتا ہے. لیکن پھر ایک اور انٹرسٹنگ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہماری تمام جو انسٹیٹیوشنز ہیں، ہماری پڑھائی لکھائی ایک انسان کے اندر کانفیڈنس پیدا کرنے کے لیے، خود اعتمادی لانے کے لیے جستجو کرتی ہے. ارم جی، تکبر اور سیلف کانفیڈنس ان میں تفریق کیسے کی جائے؟ کیونکہ اگر زندگی میں آگے بڑھنا ہے تو اپنے اوپر اعتماد بھی ہونا چاہیے. وہ اعتماد کب تکبر میں تبدیل ہو جاتا ہے یا انسان اپنے دوسروں سے اپنے آپ کو برتر سمجھنے لگے، اس میں کیسے احتیاط سے چلا جائے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. صدر ایک بڑا پیارا شعر ہے کہ جس کو میں کی ہوا لگی، جس کو میں کی ہوا لگی اسے نہ پھر دعا لگی نہ دوا لگی. تو در حقیقت جب انسان میں کا شکار ہوتا ہے نا تو وہ کانفیڈنس نہیں ہوتا، وہ تکبر ہوتا ہے جس کے اندر میں آ جاتی ہے کہ میں، میرا رتبہ، میرا گھر، میرے بچے ایسے، میری گاڑی ایسی، میں یوں کرتا ہوں، میرے ڈریسنگ سینس ایسا. وہ میں، اللہ کو میں پسند نہیں ہے، کیونکہ یہ جو میں ہے نا یہ صرف میرے رب کے لیے ہے، اسے بندوں میں یہ چیز پسند نہیں ہے. سیلف کانفیڈنس تو یہ کہ آپ اس چیز کا اعتراف کریں کہ آپ کو اللہ رب العزت نے اس قابل بنایا ہے کہ آپ اس جگہ موجود ہیں اور آپ لوگوں کے لیے مفید بن جائیں. جو شخص لوگوں کے لیے مفید ہوتا ہے چاہے وہ جتنے بڑے عہدے پہ ہو، اس میں عاجزی ہوتی ہے، اس میں میں نہیں ہوتی. مطلب وہ ایک بڑی اچھی بات ہے شاہ شمس تبریز کی کہ اگر تم لوگوں کے دلوں کو توڑتے ہو
ان کو تکلیف پہنچاتے ہو وہ کسی بھی طریقے سے, تو کوئی بھی مذہبی فریضہ سر انجام دینا تمہارے لیے سود مند نہیں ہے. تم چاہے جتنی نمازیں پڑھ لو, جتنے روزے رکھ لو, اگر وہ تمہارے اخلاق اور کردار کے اوپر اثر انداز نہیں ہوتی تو یقین مانو وہ صرف مشقت ہے اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اور ہم بڑے بڑے عہدوں پہ بیٹھ کر کسی کا خیال نہیں کرتے. ہم اکثر اپنے ڈرائیورز کے ساتھ ذرا سا لیٹ آ جائے یا گاڑی صاف نہ ہو تو بہت تلخ کلامی کا شکار ہو جاتے ہیں. اچھا یہاں پہ دیکھو, ضروری نہیں کہ اس وقت انسان کے اندر میں ہو, لیکن اس میں ایک تکبر ضرور ہوتا ہے کہ ہی از مائی ڈرائیور اینڈ آئی ایم دا اونر آف کار, اور یہ جو ہے اس نے اس وقت یہ صاف نہیں کیا. تو وہ بڑی اچھی بات ہے کہ ہزاروں ڈگریاں لے کر, علم پر دسترس پا کر, چھلکتے لفظ آنکھوں سے نہ پڑھ پاؤ تو جاہل ہو. اور جاہل شخص جو ہے نا وہی تکبر کا شکار ہوتا ہے, کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ میرے آگے کوئی کچھ ہے ہی نہیں. کہ جب وہ قبروں میں لیٹ جاتے ہیں تو ان کی قبروں پہ وہ خطبے لگ جاتے ہیں کہ میں اہم تھا, یہ میرا وہم تھا. دنیا چلتی ہے اور دنیا یاد اسی کو رکھتی ہے جس نے دنیا کو کچھ دیا ہوتا ہے. اچھا, آپ کی بات سے بڑی ایک اور انٹرسٹنگ اسپیکٹ یاد آیا کہ چلیں یہ تو دنیاوی اعتبار سے عہدہ ہے, منصب ہے, اس میں انسان کمپیٹیٹیو بھی ہوتا ہے, سمجھ آتی ہے, نوک جھونک لگتی ہے. لائک ایک کلاس میں اگر سارے اسٹوڈنٹس آتے ہیں تو آپس میں ان کی ایک ہیلدی کمپٹیشن بھی ہوتا ہے. فرحانہ آپا, یہی چیز ازدواجی زندگی میں بھی دیکھی گئی ہے. یعنی رشتہ جب طے ہو رہا ہوتا ہے تو اگر ایک فریق یہ سمجھے کہ میں حسن و جمال میں یا پھر رتبے میں یا خاندانی رکھ رکھاؤ میں دوسرے سے برتر ہوں اور وہ ساری زندگی اسی گمان میں رہے, تو یہ ازدواجی زندگی پہ بھی تو یہ نیگیٹیولی اثر انداز ہوتا ہے. بالکل ہوتا ہے. اسی لیے ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اپنے برابر والوں میں ہی کرو تو اچھا ہے. زیادہ اونچا اونچا نہ اڑو, نہ زیادہ اوپر دیکھو, اور نیچے دیکھ کے چلو گے تو زیادہ خوش رہو گے. اور ہر چیز میں اگر تم اپنے سے اوپر کو دیکھو گے تو پھر کبھی مطمئن نہیں رہو گے. اس سے مجھے ایک واقعہ یاد آ رہا ہے جو نبی رحمت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو سنایا. آپ نے فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے دو لوگ پیش ہوئے جو ایک دوسرے پر جھگڑ رہے تھے, اور ایک شخص جو ہے وہ بہت زیادہ بول رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ میں فلاں ابن فلاں کی اولاد ہوں, اور اس نے تقریباً کوئی 9 لوگوں کے نام گنوا دیے کہ میرا باپ, میرا دادا اور میرا پردادا اور فلان فلاں وہ ایسے تھے, وہ ویسے تھے, اور وہ بولے چلا جا رہا ہے اور اپنی برتری کا اظہار کیے چلا جا رہا ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی نازل ہوئی کہ اس شخص کو یہ بتا دو کہ جن 9 لوگوں کے اس نے نام لیے ہیں وہ جہنم کا ایندھن بن چکے ہیں, اور اب 10ویں اس کی باری ہے. یعنی یہ جو میں اس سے لگائی ہوئی کہ میں یہاں اس کی اولاد ہوں اور میرا باپ یہ تھا, میرا دادا یہ تھا. تو اگر برتری کسی بھی قسم کی ہو, چاہے ہم وہ رشتوں میں دیکھ رہے ہوں کہ کوئی شخص یہ سوچتا ہے وہ لڑکی ہے یا لڑکا ہے کہ جی میں بہت حسین ہوں تو میرا پارٹنر بھی بہت حسین ہو, میں جو ہوں تعلیم یافتہ ہوں, اتنی بڑی ڈگری ہولڈر ہوں تو میرا پارٹنر بھی اتنی بڑی ڈگری ہولڈر ہو. تو اس کے لیے بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے چیزیں طے کر دی ہیں. آپ نے بہت ساری چیزوں کے بعد یہ فرمایا کہ اس کو دیکھو جو دین میں اچھا ہے. صحیح, کتنی مختصر بات ہو گئی نا کہ آپ اتنی بہت ساری کوالٹیز دیکھ رہے ہیں, لیکن اس کو دیکھیں جو دین میں اچھا ہے اور اس سے شادی کریں تو وہ تمہارے لیے بہتر ہے. اور وہ کیوں بہتر ہے؟ کیونکہ جو دین میں بہتر ہوگا صحیح معنوں میں وہ اللہ سے ڈرنے والا ہوگا اور وہ رشتے کو نبھانے والا ہوگا. تو اگر ہم دین کو تھوڑا سمجھ لیں, اس کو پڑھ لیں, تو میرا خیال ہے یہ بہت سارے جو معاملات ہیں ہمارے یہ بہت جلدی حل ہو جائیں, اور ہم نہ تو دشواریوں میں پڑیں اور نہ خود پریشان ہوں اور نہ لوگوں کو پریشان کریں. کیا بات ہے. اور ہماری بہت ساری اور پریشانیوں کو حل کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہوتی ہیں قرت, جن کے شاورماز بالکل تیار ہو چکے ہیں, پلیٹنگ کی طرف بڑھ چکی ہیں. ذرا کوئکلی بتائیں گی, کیونکہ میں آپ کو چھوڑ کے گئی تھی جب آپ چکن کو میرے خیال میں سوتے کر رہے تھے. جی بالکل. جی, چکن سوتے کرنے کے بعد سب سے پہلے تو ہم نے آئل لیا, پھر اس کے اندر چکن ڈالی. میرینیٹڈ چکن تھی ہمارے پاس, جس میں ہم نے تندوری مسالے کے ساتھ یوگرٹ اور گرم مسالہ کے ساتھ میرینیٹ کیا. اس کے بعد ہم نے آئل میں چکن سوتے کی, دین ہم نے کیپسیکم ڈالی, اس کو سوتے کیا, اور اس کو اچھی طرح آپ نے کوک کرنا ہے. تھوڑا سا پانی ڈال کے آپ رکھ دیں, وہ کوک ہو جائے گی. اس کے بعد ہم نے سوس بنائی. سوس کے اندر ہم نے مایو چلی سوس بنائی ہے, جس کے اندر مایونیز, چلی سوس, مسٹرڈ پیسٹ, گارلک پاؤڈر, اوریگینو, بلیک پیپر, سالٹ, یہ مکس کر کے اچھی طرح آپ نے مکس کرنا ہے. اور شاورمے کی بریڈ لینی ہے آپ نے, پیٹا بریڈ, اس کے اوپر ہم نے پزا سوس اپلائی کرنی ہے. پزا سوس اپلائی کرنے کے بعد چکن کا مکسچر ڈالنا ہے. شریڈڈ چیز آپ نے ڈالنی ہے. اس کے بعد ہم نے جو مایو چلی سوس ڈالی تھی وہ اپلائی کرنی ہے. اس کے بعد آپ نے دوسرا جو پیٹا بریڈ کا پیس ہوگا وہ رکھنا ہے, اور اوپر سے
चेडर चीज़ के स्लाइसेस आप रख दें, चाहे तो आप उसको ग्रिल कर लें या फिर ऐसे ही सर्व करें। ऐसे ही सर्व भी कर सकते हैं। वैसे बताएं हमारे टॉपिक, हमारे मौजू के बारे में। खुरैतुलैन, तुम्हारे साथ कभी ऐसा हुआ है एक बहुत अच्छी रेसिपी बन जाए तो तुम मगरूर हो जाओ उसके बारे में और कहो कि भाई इससे मुझसे अच्छा शवरमा तो कोई बना ही नहीं सकता? अल्हम्दुलिल्लाह ये ऐसा होता रहता है, मैं ऐसे करती रहती हूँ। उसके बाद अगले ही लम्हे दूसरी डिश जल जाती है, फिर हम नॉर्मल हो जाते हैं, हम कहते हैं नहीं नहीं हमें तो अभी कुछ नहीं आता। नहीं, लेकिन कभी जलने जलाने वाला सीन मैंने किया नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। जब से कुकिंग स्टार्ट किए कुछ भी ऐसा भंड मारा नहीं है। सही सही, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी कुकिंग करती हूँ। बिल्कुल सही। अच्छा इरम जी, यही मौजू अगर आपके पास, ख़वातीन में कहा जाता है कि ज़्यादा टेंडेंसी होती है कंपैरिजन की, कि अपने जैसे अगर हम ईद वाले दिन तैयार भी होते हैं तो अपनी तैयारी को दूसरे से कंपेयर करते हैं, अपने जोड़े को दूसरे से कंपेयर करते हैं। अगर किसी की सहेली के खाविन ने उसको तोहफ़ा दिया है तो फिर आके घर में लड़ाई करते हैं इस बात के ऊपर कि भाई हमें नहीं वो पजीराई मिल रही, मुझे तो कोई अप्रिशिएट नहीं करता वैसे। तो ये यहाँ पे तकब्बुर है, कंपैरिजन, जो यानी क्या कंपैरिजन पहली सीढ़ी बनता है फिर आगे बढ़ के तकब्बुर बनने की? क्योंकि आप कहीं ना कहीं तो अपने आप को उससे बेहतर या कमतर समझ रहे हैं ना, एंड इवेंचुअली यू आर गोइंग टू ट्राई एंड फुलफिल दैट गैप। असल में सिद्रा, मैं समझती हूँ कि ये जो कंपैरिजन है ना, ये अलग किस्म का कंपटीशन है। इसमें तकब्बुर इतने जल्दी दाखिल नहीं होता है, क्योंकि ये ख़वातीन की एक थोड़ी सी फितरत है कि बनना, संवरना, सजना, फिर आपस में यहाँ जेलसी का फैक्टर ज़्यादा है। ओके, कि अगर हमने उसको अच्छे कपड़ों में देखा, अच्छे लिबास में देखा, फिर मैं आके अपने हस्बैंड से कहूँगी कि देखा उसका हस्बैंड उसको कैसे रखता है। अब ये देखा बीवियों को इस तरीके से रखा जाता है, वो जिस जोड़े पे हाथ रखती है उसको वो दिलाते हैं। वहाँ वो एक जेलसी का फैक्टर ज़्यादा आता है, और उस वक्त शायद खातून ये भूल जाती हैं कि यार मेरे हस्बैंड की अर्निंग क्या है, उसके हस्बैंड की अर्निंग क्या है। तो मेरे ख्याल से ये बहुत एक छोटी सी चीज़ है जिसे ख़वातीन अगर दरगुजर करना शुरू कर दें, क्योंकि स्टाइल जो है ना वो इनबिल्ट होता है। बिल्कुल, अगर बाखुदा कोई 50,000 का जोड़ा पहने हुए और आप 5,000 का जोड़ा पहने, लेकिन आपके अंदर स्टाइल है, तो आप उस 50,000 वाले को कहाँ यानी कभी कभार आपकी सिंपलिसिटी उस महंगी चीज़ के ऊपर भी हावी आ जाती है। अच्छा, लेकिन एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात, क्योंकि कल भी यहाँ पे इस फोरम पे जिक्र हो रहा था तरबियत का। देखिए, अपना बच्चा, अपना लख्ते जिगर सबको सबसे ज़्यादा प्यारा लगता है, लेकिन हम कहीं ना कहीं अपनी तरबियत में एक प्रॉब्लम हमारी ये भी आती है कि हम जब ज़रूरत से ज़्यादा लाड प्यार करते हैं तो भी हम बच्चे के अंदर हो सकता है एक बुनियाद रख रहे हों तकब्बुर की, कि बेटा तुमसे प्यारा तो कोई है नहीं, तुमसे अक्लमंद तो कोई है नहीं, तुमसे खूबसूरत तो कोई है नहीं। एक बच्ची अगर आप बचपन से ही उसके जहन में ये डाल दें कि उसकी दूसरों से मुनफरद होने की वजह यह है क्योंकि वो सबसे ज़्यादा खूबसूरत है, तो वो एक तकब्बुर की बुनियाद बनती है। अगर एक लड़के के जहन में आप डाल दें कि वो सबसे ज़्यादा होशियार है, सबसे ज़्यादा अक्लमंद है, क्लास में टॉप करता है, तो भी आप उसके लिए प्रेशर को बढ़ा रहे हैं। हमारे पैनल को आप ज्वाइन कर रहे हैं अल्लामा हुसैन मसूदी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया मसूदी साहब आपकी मौजूदगी का। और आपसे यही सवाल करना चाहेंगे कि तरबियत में, क्योंकि हम अगर अहले बैत के घराने को भी देखते हैं तो ये बात बिल्कुल निस्बतें ही ऐसी हैं कि आज भी जब हम उसका ज़िक्र करते हैं तो हम कहते हैं यार सुबह से शाम तक कुरान हकीम की तिलावत हो रही हो, नाना रसूल खुदा है, अगर वालदा की बात की जाए तो हज़रत बीबी फ़ातिमा है, लेकिन इसके बावजूद इन सारी निस्बतों पे तकब्बुर ना होना और ये एहसास ना होना कि मैं बाकियों से बरतर हूँ, ये किस तरह मुमकिन हो पाया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो सैयदुल अय्याम और वो भी सैयदुश्शुऊर में, यानी जुमअतुल मुबारक के हवाले से कि जो रमज़ानुल मुबारक का रहमतों वाले अशरे में यूँ कहिए कि रहमत जुमा आया है और रहमत जुमा के हवाले से यकीनन इसकी फ़जीलतें, इसकी इबादतें आज के दिन को सबसे ज़्यादा तो इसी हवाले से पहचानना चाहिए कि इस दिन में यानी जुमे के दिन इंसान को खुदावंद आलम से रिश्ता जोड़ने का एक ख़ास मौका फ़राहम किया जाता है। 7 दिन आपके पास मौका नहीं होता है, लेकिन एक दिन ऐसा खुदा ने रख दिया है कि रिश्ते को जोड़ो। और अहले बैत का भी तरीक़ा यही था कि ख़ास तौर पे जुमे के दिन को ले लेते थे तो वो पूरी रात इबादत किया करते थे और पूरा दिन इबादत किया करते थे, यानी गोया एक तसलसल की बात है। सबसे अहम बात यह है कि जो आपका सवाल है कि ये हुआ क्यों, और अहले बैत के यहाँ तकब्बुर नाम का वजूद क्या गुमान भी नहीं, शायबा भी नहीं पाया जाता। चाहे वहाँ का बच्चा हो या बूढ़ा हो, खातून हो या जवान हो, कोई ऐसा आपको नहीं मिलेगा कि जिसके यहाँ कोई तकब्बुर का शायबा या साया भी पड़ा हो। इसकी वजह क्या है? तो मैं एक जुमले से ही कह दूँगा कि हज़रत अली ने एक अच्छा जुमला बयान किया कि मन अरफ़ा नफ्सहु फ़क़त अरफ़ा रब्बहु।
جس نے اپنے نفس کو پہچانا اسی نے اپنے رب کو پہچانا. یہ کون سی منزل ہے؟ یہ وہی منزل ہے کہ جو پہلے جب حضرت آدم کی خلقت ہو رہی ہے اور وہاں پر بھی کیا ہے، ایک ایسا شخص ہے کہ جو اللہ کو جانتا ہے، معرفت نہیں رکھتا، عبادت کرتا ہے، عبادت کو ریاضت کے طور پہ انجام دیتا ہے. یہ اس کی اہم ترین، اور حسد اس کا کمال تھا، تر امتیاز تھا. حسد نے اسے کہاں تکبر میں لے جا کے مارا، اور جب تکبر میں گیا تو پھر کہاں پہنچا کہ ابا واستکبر کان من الکافرین، وہ کافروں میں سے ہو گیا، وہ خروج ہو گیا، وہ رجیم ہو گیا، وہ درگاہ سے یعنی راندہ درگاہ ہو گیا، اور کہاں ہے، ادنا کی طرف، اعلیٰ سے ادنا کی طرف اسے ڈال دیا گیا کہ اب تم اس وقت تک کہ چلو تم ہماری مخلوق ہو، اور اللہ سے سوال کرنے والے کو خدا میں کہتا ہوں کہ خالی نہیں چھوڑتا. لہٰذا اس نے کیا ہے مانگا کہ مجھے صرف وقت ایک قیامت تک کے لیے. تو اس نے کہا نہیں، قیامت تک کی مہلت نہیں دوں گا، ایک وقت معلوم ہے، وہ کون سا وقت ہے وہ جانتا ہے یا اس کے لوگ. لیکن اہل بیت کے ہاں کیوں یہ ہوتا تھا؟ جی اس کی وجہ یہ تھی کہ سب سے اہم چیز میں نے پہلے عرض کیا، ان کے حسد نہیں تھا. جی جتنی بھی آج معاشرے میں آپ کو تباہیاں نظر آ رہی ہیں وہ کس کی وجہ سے؟ حسد کی وجہ سے. ہم ابھی تو آپ کے آنے سے قبل یہی قطع کلامی کی معافی چاہوں گی مسعودی صاحب، ہم نے بات یہی کی تھی کہ کمپیریزن، حسد، جیلسی شاید بنیاد بنتی ہے آپ کے تکبر کی. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، واپس آ کے یہ بات ضرور کریں گے کہ ایک طرف ہم نے دین کی طرف مائل ہونا ہے، اپنے ایمان کی حفاظت کرنی ہے، لیکن پھر اپنی عبادتوں پہ تکبر نہیں کرنا، اپنے تقوی پہ تکبر نہیں کرنا. یہ کیسے ممکن ہو، اس پہ بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد. آج صبح بھی جس نے بھی ویژولز دیکھے ہیں اگر حرم پاک کے یا مسجد نبوی کے، تو دل یہی کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو یہ موقع دے. اور یقیناً بڑے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو رمضان مبارک میں عمرے کی سعادت سے مستفید ہوتے ہیں. اور یقیناً اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ایک مقبول عمرہ رمضان کے مہینے میں اگر آپ کرتے ہیں تو اس کا ثواب حج جیسا ہے. گفتگو کو اسی طرح آگے بڑھاتے ہیں، اور جس طرح کہ پہلے بات ہو رہی تھی کہ بچپن میں مائیں تربیت کرتی ہیں بچوں کی کہ آپ عبادت گزار بنیں، اللہ کی پیروی کریں، وہ کام کریں جو اللہ کو پسند ہے، تو یقیناً اللہ تعالیٰ آپ سے محبت کرے گا، اس کا اجر و ثواب آپ کو دے گا. لیکن آہستہ آہستہ جو ایک سوچ ہمارے معاشرے میں سرایت کر جاتی ہے کہ جب ہم اپنی نمازوں، اپنی عبادت کی پابندی کرتے ہیں تو ہم اپنے آپ کو دوسرے سے برتر سمجھنے لگتے ہیں، اور ہماری نظر میں پتہ نہیں کیا ایک تبدیلی آتی ہے کہ پھر ہمیں لوگوں کی خامیاں زیادہ نظر آنے لگتی ہیں. ہمیں نظر آنے لگتا ہے کہ فلانے نے کوئی خاص چیز کا اہتمام نہیں کیا ہے، چاہے وہ کوئی بھی چھوٹی سی چیز کیوں نہ ہو، کہ وہ نماز کی پابندی نہیں کر رہا ہے، یا نماز بہت عجلت میں پڑھ رہا ہے، یا نماز مختصر کر کے کیوں پڑھ رہا ہے. اس طرح کی روک ٹوک آپ کو انفارچونیٹلی ہمارے ہر مسجد، ہر اس طرح کی کوئی محفل جہاں پہ لوگوں کی اصلاح کرنی چاہیے وہاں پہ نظر آئے گی. تو کیا یہ بھی تکبر ہے؟ مفتی صاحب یہ سوال میں آپ کے پاس لے آتی ہوں سب سے پہلے. بہت پسندیدہ سوال کیا آپ نے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ہمارے جو بڑے تھے نا جی، وہ سب کچھ ہو کے بھی کہتے تھے ہم کچھ نہیں، اور ہم کچھ نہیں ہو کر بھی کہتے ہیں ہم سب کچھ. صحیح. ہمارے جو بڑے تھے صحابہ اکرام، اہل بیت اعظام، وہ سب کچھ ہو کے بھی یہی کہتے تھے ہم کچھ نہیں ہیں. اب ان کی زندگی میں جنت کی بشارت دی، پھر بھی ان کا رونا دھونا، التجائیں، دعائیں، استغفار، یہ اس بات کی علامت تھی کہ ان کے اندر عروج کی عاجزی تھی. دیکھیں میں اس موقع پر، چونکہ تکبر یا غرور دونوں ایک ہی لفظ ہیں، ان کا ایک ہی مفہوم بنتا ہے، کہیں نہ کہیں ہر بندہ اس کا شکار ہے. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا اگر میں اس پہ بیان کرتا ہوں تو میں کہتا ہوں یہ میں اس کا شکار نہیں ہوں. میں بھی جب اپنی گاڑی میں یا اپنے پروٹوکول میں یا لوگوں میں ہوتا ہوں تو ایگو انسان میں آتی ہے. ہر بندہ کہیں نہ کہیں اس کا شکار ضرور ہے. تو اس پر میں ایک حدیث سنانا چاہتا ہوں، بڑی خوبصورت حدیث ہے. جس طرح ہمارا یقین ہے نا جی، ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، انسان جو بھی بولتا ہے نگہبان فرشتے لکھنے والے لکھ لیتے ہیں. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اللہ جل شانہ نے ہر انسان کو جب پیدا کیا ہے تو ساتھ اس کے لیے 2 زنجیریں پیدا کی ہیں، 2 زنجیریں اس کے ساتھ لگا دی، اور دونوں زنجیروں کا تعلق اس کے ماتھے کے ساتھ ہے، ایک کا گردن کے ساتھ، ایک کا ماتھے کے ساتھ. جب انسان تواضع اختیار کرتا ہے، عاجزی اختیار کرتا ہے، تو اللہ جل شانہ اس کی بلندی والی زنجیر کو کھینچتے ہیں. تو پھر ہوتا کیا ہے؟ صحابہ کرام پوچھتے ہیں یا رسول اللہ پھر ہوتا کیا ہے؟ فرمایا جب انسان تواضع اختیار کرتا ہے، اللہ بلندی والی زنجیر کو کھینچتے ہیں،
تو پھر اللہ جل شانہ کی طرف سے علامت یہ ہوتی ہے کہ لوگوں کے دل میں اس کی محبت بڑھتی جاتی ہے. اللہ لوگوں کے دلوں میں اس کا پیار، اس کی محبت، اس کی الفت کو بڑھاتے رہتے ہیں. اور جو بندہ تکبر اختیار کرتے ہیں، چاہے وہ رائی کے دانے کے برابر ہی کیوں نہ ہو، مسکال کا لفظ ہے نا، مسکال رائی کا دانہ ایک ہی چیز ہے، تو فرمایا اللہ جل شانہ اس کی ذلت والی زنجیر کو کھینچتے ہیں. وہ جس طرح آپ نے پہلے فرمایا نا کہ دفتر میں بیٹھ کے ہم فائل کو یوں پھینک دیتے ہیں، اور ڈرائیور کے ساتھ وہ بہن ہماری نے کہا کہ یہ بیہیویئر ہوتا ہے، ملازمین کے ساتھ بیہیویئر ہوتا ہے. اور کسی نے عبادت کر لی، روزہ رکھا، تو روزے کے اندر تمہیں پتہ نہیں ہے میں روزے سے ہوں، ہاں جی، بلکہ اس کو کچھ اور کہنا چاہیے، تمہیں پتہ نہیں ہو میں فلاں ہوں، اسے یہ وہ لفظ کہنا چاہیے. تم جانتے ہو میں کون ہوں، ایک تو ہوتا ہے تم جانتے ہو میری نسبت کیا ہے، میں کس کا بیٹا ہوں، میرا منہ نہ کھلواؤ. ہاں جی. تو اللہ جل شانہ پھر یہ کرتے ہیں کہ جب وہ ذلت والی زنجیر کو کھینچتے ہیں تو بے شک اس کی اولاد ہو، اس کے ملازمین ہوں، متحد ہوں، اس کی رعایا ہو، اللہ جل شانہ سب سے پہلے لوگوں سے اس کی دل کی محبت کو ختم کرتے ہیں، اس کی مقبولیت کو ختم کرتے ہیں. مقبولیت. پھر اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ نتیجہ یہ نکلتا ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ آہستہ آہستہ یہ انسان بشکل صورت انسان کے ہوتا ہے، یہ لفظ انسانیت سے بھی نکل جاتا ہے. تو میرے خیال میں جو تکبر ہے، من تواضع اللہ بررفعہ اللہ، جو تواضع اختیار کرے گا اس کائنات میں عزت صرف اللہ نے اس کے لیے رکھی ہے. جو تکبر اختیار کرے گا اس کا کوئی ایسا جوڑ نہیں ہے، شریعت میں کہیں ملتا نہیں ہے کہ ایک بندہ تکبر اختیار کرے اور وہ اللہ اور اس کے مخلوق کے ہاں عزت پائے، ایسا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے. اچھا، تکبر کی کئی اقسام اور شکلیں ہوتی ہیں، اور ایک بات خاص طور پہ آئی تھی. مسعودی صاحب، یہ سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گی کہ کوئی بھی اللہ تعالیٰ جب آپ کو عزت، عہدہ یا منصب دیتا ہے تو اس کا ایک تقاضا ہوتا ہے، اس کے ساتھ انصاف کرنا ہوتا ہے. جو شخص اس کو ونگ کرنا ہے، یعنی ہماری ہی فیلڈ میں آپ دیکھیں کہ اب جو بڑے بڑے اس وقت آئیکنز ہیں وہ پریکٹس نہیں کرنا چاہتے، چاہے وہ کھلاڑی کیوں نہ ہو. اس کو کہا جائے کہ یہ پریکٹس کا وقت ہے تمہارا، یہ تمہارا ڈسپلن ہونا چاہیے، وہ نہیں کرتا. ریاضت لوگ نہیں کرنا چاہتے کیونکہ بہت پائے کا فنکار ہو گیا ہے اب، تو اس کو ریہرسل نہیں کرنی. تو یہ بھی کیا تکبر کی ایک قسم ہے کہ جی میں تو ونگ کر لوں گا، مجھے ضرورت نہیں ہے، میں کیوں اتنی تیاری کروں، میں بہتوں سے بہتر ہوں. حقیقت حال تو یہی ہے کہ جو آپ نے اس چیز کی طرف اشارہ کیا کہ بات، لیکن اس سے تھوڑا سا ہم آگے بڑھ کر کے دیکھیں کہ یہ ساری چیزیں تو نقص کی طرف ہیں، لیکن یہ تکبر سے مثلا چھٹکارا کیسے حاصل کیا؟ جو پہلے بھی جو سوال آپ کا تھا کہ اہل بیت کے گھر میں تکبر کیوں نہیں آ رہا ہے، اچھے لوگوں کے اولیاء اوصیاء کے گھروں میں تکبر کیوں نہیں آتا ہے؟ اس کی ایک اہم ترین وجہ یہ ہے کہ جب حضرت آدم اس دنیا میں تشریف لائے تو رسول حضرت جبریل امین سے خداوند عالم نے 3 چیزیں لے کر کے بھیج دی ہیں، اور ان 3 چیزوں میں ایک کیا چیز تھی؟ علم، عقل اور حیا. یہ 3 چیزیں دنیا میں بھیجی گئی اور حضرت آدم سے کہا ان میں سے کسی ایک کا انتخاب کر لیجئے. تو اب ظاہر سے ہوتا عقل ہو، علم ہو، حیا ہو، تو کس کا انتخاب کریں گے؟ تو بہرحال میں بہت مختصر کر رہا ہوں کہ بات یہ ہے کہ انہوں نے حیا کا انتخاب کر لیا. جب حیا کا انتخاب کیا تو حضرت جبریل امین نے کہا کہ آپ علم سے اور عقل سے کہ اب آپ واپس چلیے، آپ کو تو قبول نہیں کیا گیا، آپ رد ہو گئے. تو ان کا جواب یہ آیا جبریل امین کو کہ اللہ کا ہمیں حکم یہ ہے کہ جہاں حیا ہوگی وہیں پہ علم اور وہیں پہ عقل رہے گی. یعنی گویا کہ یہ ساری چیزیں، اب عقل اور علم یہ 2 کمال انسانیت میں آتی ہیں، اور وہ چیزیں کب ہوتی ہیں؟ جب حیا ہوتی ہے، اور جہاں حیا ہوتی ہے وہاں تکبر نہیں ہوتا. اہل بیت یا اولیاء یا اوصیاء یہ حیا کا پیکر تھے. یہ حیا کیا چیز ہے؟ حیا کوئی دکھانے کی چیز نہیں ہے. حیا یہ ہے کہ ہر بات پہ کیا ہے، انسان کو اپنی ذات کے اوپر توجہ کرنی، اور جب بھی تمہیں کوئی نعمت ملے، یہ تکبر سے جان چھوٹے گی کیسے؟ جب بھی نعمت ملے تو پہلے دن سے ایک سلسلہ تھا تکبر اور سجدہ. جب بھی تمہیں کوئی نعمت ملے تو تم فوراً سجدے میں گر جاؤ. اہل بیت کا طریقہ یہی تھا، الحمدللہ، شکرن للہ، اور سجدہ کرتے. لیکن آج انفارچونیٹلی مسعودی صاحب آپ نے بالکل درست فرمایا، آج ہمیں کوئی نعمت میسر آتی ہے یا اللہ تعالیٰ ہمیں بخشتا ہے تو بجائے اس کے کہ ہم اس پہ سجدہ ریز ہو کے شکر ادا کریں، ہم خود نمائی میں پڑ جاتے ہیں. ہم پہلے اس کی تصویر لے کے سوشل میڈیا پہ ڈالتے ہیں، ہم اسراف کرتے ہیں. مسعودی صاحب کی بات میں بہت معذرت کے ساتھ ایک چھوٹا سا جملہ ایڈ کروں گا 30 سیکنڈ کا. دیکھیں جو حیا کی بات آئی نا، تو اللہ جل شانہ کی طرف سے ایک حدیث قدسی ہے بہت طویل. اس کا پہلا جملہ کیا ہے؟
فرمایا اگر تم حیا کرنا چاہتے ہو استحیوا من اللہ، اللہ سے حیا کرو. تو جب انسان یہ سیکھ جاتا ہے نا کہ وہ اللہ سے حیا کرے تو اس کے معاملات خود بہت ٹھیک ہونا شروع ہو جاتے ہیں. بالکل. اور یہ بڑی خوبصورت باتیں یہاں پہ ہمیں تجویز کے طور پہ موجود ہیں کہ اگر آپ اپنے اندر، کیونکہ ہم خود ریفلیکٹ کر رہے ہیں نا، اپنا جائزہ لے رہے ہیں کہ کہیں نہ کہیں ہم سب سے یہ غلطی ہوئی ہے کہ ہم میں کوئی تکبر، کوئی اپنے آپ میں بڑائی موجود ہے. فرحانہ آپا، آپ کی ایڈوائس خواتین کے لیے یا تمام دیکھنے والوں کے لیے کہ اگر تکبر کو مات دینی ہے تو کیا کریں؟ میں ایک چھوٹا سا مجھے واقعہ یاد آ رہا تھا، پہلے وہ میں بتا دوں کہ ہم جو بات کر رہے ہیں کہ انسان کو جب کوئی مقام مل جاتا ہے تو وہ کیا ہوتا ہے اور مقام نہیں ہوتا تو کیا ہوتا ہے. تو مجھے حضرت عمر بن عبدالعزیز کی ایک بات یاد آ رہی تھی کہ جب وہ خلیفہ نہیں تھے تو وہ 1000 دینار کا لباس پہنا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے اگر اس سے بھی اچھا ہوتا تو اور بھی بہتر تھا. لیکن جب انہیں خلافت ملی تو ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ ایک صاحب ان سے ملنے کے لیے آئے اور رات کا وقت تھا، دیا جل رہا تھا، وہ کسی وجہ سے بجھ گیا. انہوں نے دیکھا تو اس میں تیل نہیں تھا. تو جو مہمان تھے انہوں نے کہا کہ آپ اپنے خادم کو بلا لیجئے، وہ تیل لے آئے گا. تو انہوں نے کہا نہیں، وہ ابھی سویا ہے، تھکا ہوا تھا، تو میں خود لے آتا ہوں. تو انہوں نے کہا آپ خلیفہ ہیں، آپ خود جائیں گے؟ کہنے لگے ہاں کوئی بات نہیں. وہ گئے، وہ تیل لے کر آئے اور اس میں ڈالا اور دیا، پھر سے روشن ہو گیا. اور انہوں نے ایک جملہ کہا کہ میں جب گیا تھا تب بھی عمر بن عبدالعزیز تھا اور جب واپس آیا ہوں تو تب بھی یہی تھا. تو ہمیں صرف یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہم جو ہیں وہی ہیں. اور جو آپ نے بات کی ہے کہ خواتین کو کیا کرنا چاہیے، تو خواتین کو عاجزی اختیار کرنی چاہیے. اور اس کے لیے 2 طریقے جو ہیں نا ہمیں پتہ چلتے ہیں کہ ہم کس طریقے سے تکبر کو ختم کر کے عاجزی کو اختیار کر سکتے ہیں. ایک تو ہے علم کا طریقہ اور ایک ہے عمل کا طریقہ. علم کا طریقہ اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں قرآن بتاتا ہے، سورہ عبس میں آیت نمبر 17 سے 22 تک کا اس کا مفہوم میں بتا دیتی ہوں کہ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے کہ انسان بڑا ہی ناشکرہ ہے، اور وہ جس کو ایک بوند سے پیدا کیا گیا، جس کو خوبصورت بنایا گیا، جس کو زندگی دی گئی، جس کو پھر یہاں تک کہ پھر اس کو موت آ گئی اور وہ قبر میں پہنچ گیا، لیکن اس نے احساس نہیں کیا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو کس چیز سے، جس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اس سے پیدا کیا تھا، اتنا بڑا مقام دیا تھا، اتنی حسین زندگی دی تھی. وہ قبر تک پہنچ گیا لیکن وہ میں یا تکبر والی بات اس کی نہیں گئی. لیکن اس کا جو دوسرا عمل ہے جو ہم دیکھتے ہیں کہ ہم کس طریقے سے وہ اختیار کر سکتے ہیں، وہ عملی ہے. اب عملی کو ہم کس طرح دیکھیں گے، وہ ہمیں سیرت پاک میں نظر آتا ہے. ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک دیکھتے ہیں، پڑھتے ہیں، ازواج مطہرات کو دیکھتے ہیں، اہل بیت اطہار کو دیکھتے ہیں کہ انہوں نے جو ہے ہر چیز پر سادگی اختیار کی، انہوں نے عاجزی اختیار کی، اور یہ عاجزی ہی تھی جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو دائمی بادشاہت سے نوازا. بالکل. ویری کوئکلی ارم جی آپ کے پاس بھی آنا چاہوں گی تاکہ اس گفتگو کو ہم ایک منطقی انجام تک لے کے چلیں. مجھے یہ بتائیے کہ اگر آپ وکٹم آف تکبر ہوں، یعنی آپ کے ارد گرد بہت زیادہ کبریائی والے لوگ موجود ہیں جو اپنے آپ کو اپنے آگے کچھ نہیں سمجھتے، ناک پر مکھی نہیں بیٹھنے دیتے، تو ہمارا رویہ کیا ہونا چاہیے؟ ہاؤ ٹو ڈیل ود پیپل لائک دیم؟ دیکھو، ہمارا رویہ اس وقت یہ ہونا چاہیے کہ اللہ رب العزت کی ذات پہ ایک مکمل توکل ہونا چاہیے کہ میرے لیے میرا رب موجود ہے، اور اس خیال کو اپنے اندر ہمیشہ زندہ رکھیں کہ اگر کوئی شخص آپ کی تکلیف، آپ کی پریشانی کو نہیں دیکھ پا رہا ہے، آپ کی مستقل تذلیل کر رہا ہے، تو اس بات کو اپنے ذہن میں رکھ لیجئے کہ اندھے صرف آنکھوں کے نہیں ہوتے، ٹھیک ہے، اور طریقے کے بھی ہوتے ہیں. اور جو لوگ یہ کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں یہ بات پتہ ہے، احادیث کی روشنی میں اللہ رب العزت ہمیں بتا رہے ہیں کہ اس شخص کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ یہ جو کچھ میرے ساتھ کر رہا ہے یہ تو میری معافی کا محتاج ہو گیا، کیونکہ آپ کی نمازیں، آپ کے روزے، آپ کی حج، آپ کی زکاتیں، اگر آپ سمجھتے ہیں آپ کو جنت میں لے جائیں گے تو ایسا کچھ نہیں ہوگا. آپ لاکھ محرابیں اپنے ماتھے پہ سجا لیں، یہ صرف آپ کے قلب سیاہ بن کے رہ جائے گا جب تک کہ میرے رب کا حکم ہے تمہیں وہ شخص معاف نہ کر دے جس پہ تم نے تکبر کیا. اور تبھی ہم کہتے ہیں نا کہ قرآن حکیم کی یہ آیت جس کا مفہوم یہ ہے کہ تمہاری نیکیاں تمہارے منہ پر مار دی جائیں گی، یعنی اس سے انسان کو سیکھ لینی چاہیے اور یہ دلوں میں جو ہے نا ایک عاجزی پیدا کرتا ہے. بہت شکریہ ارم جی ہمارے ساتھ موجود تھی، فرحانہ آپا ہمارے ساتھ تھیں، مفتی بھائی ہمارے ساتھ تھے، مسعودی صاحب ہمارے ساتھ تھے. شکریہ آپ سب کی آمد کا. بڑا ہی ایک اہم ٹاپک جس کا ایک طرح سے ہم سب شکار ہوتے ہیں، لیکن انشاءاللہ تعالی رمضان مبارک کی برکت سے اگر ہم ریفلیکٹ کریں، اپنی اصلاح کریں تو بہتری بھی ممکن ہے.